बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तव्हांजे पंहिंजे प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम में भलीकार कयां पई तव्हांखे तव्हांजी पंहिंजी होस्ट बाखा पीरज़ादा। तव्हांखे ख़बर आहे त हर आचर जो 2 खां 4 वॻे लाइव हूंदा आहियूं असां। ऐं हिन प्रोग्राम जी जेका तमामु ख़ूबसूरत ऐं ख़ासि ॻाल्हि आहे उहा इहा त हर सूबे जी नुमाइंदगी हूंदी आहे। असांजूं प्यारियूं होस्ट मिठड़ी ॿोलीअ में तव्हांखे वेलकम कंदियूं आहिनि। ऐं पाकिस्तान जेको हिकिड़ो ख़ूबसूरत गुलदस्ते जीअं आहे, इन्हनि जी हर ॿोली हर गुल वांगुरु आहे। उनजो अहसासु उनजी महक ख़ूबसूरत ऐं मुनफ़रिद आहे। सो नाज़रीन, प्रोग्राम जी शुरूआत कयूं था। ऐं हर हफ़्ते जीअं हिन प्रोग्राम में भी हिकिड़ो ख़ासि टॉपिक हूंदो, जंहिं टॉपिक ते असां ॻाल्हाईंदासीं। ऐं कंहिंखां ॻाल्हाईंदासीं, असां वटि ख़ासि महिमान बि हूंदो। सो तव्हांखे ख़बर आहे, जीअं त तव्हां सभई ॾिसंदा रहंदा आहियो त हिकिड़े ख़ासि टॉपिक ते ॻाल्हाईंदा आहियूं। ऐं उहे टॉपिक्स जेके असांखे इंफॉर्मेशन ॾियनि, असांखे एजुकेट कनि, असांखे ऐं असांजे ॾिसंदड़नि खे। सो ॾाढो घणो कुझु सिखण जे लाइ अॼु बि मिलंदो। सो प्रोग्राम खे अॻिते वधायूं था ऐं अॻिते हली तव्हां सां अञा वधीक कचहरी थींदी ऐं ख़ूबसूरत हिकिड़ो मुज़ाहिरो तव्हां पंहिंजे प्यार ऐं मोहबत जो असां सां कंदा आहियो। असांखे लाइव कॉल करे स्क्रीन ते नंबर ईंदो आहे ऐं तव्हां पंहिंजी लाइव कॉल जे थ्रू असां सां शामिलु थींदा आहियो। ऐं ॾाढो हिकिड़ी असांखे पंहिंजाइप महसूसु थींदी आहे जॾहिं असां कंहिं बि सूबे में वेहंदड़ कंहिं बि ॿोलीअ सां लाॻापियल केरु असांखे लाइव कॉल कंदो आहे ऐं उन पंहिंजी ॿोली में ॻाल्हाईंदो आहे त असांखे ॾाढी ख़ुशी थींदी आहे, ॾाढो हिकिड़ी उत्साह मिलंदो आहे। सो हलो अॻिते प्रोग्राम खे वधायूं था। हींअर वक़्तु थियो आहे कैपी के जो। ॾाढी ख़ूबसूरत असांजी होस्ट आहे ख़दीजा, मिठड़ी ॿोलीअ में तव्हांखे वेलकम कंदी। ओवर टू ख़दीजा। थैंक यू सो मच बात। अस्सलाम वालेकुम, ख़ैर रागले पाकिस्तान जो तासो होस्ट डॉक्टर ख़दीजा तासो तो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर कले वाएं। उम्मीद लरम चे तासो वाड़ा वाकबल करो के खुशहाल आबाद और दा हफ्ता बबू ढेर अच्छा तेरा कड़ी हुई माँ तो ढेरा खा पता दे और मुझ बाड़ो तो ही पता दे थी तासो पूरा हफ्ता इंतजार कवई और इतवार फवरज 2-4 बजे लाइव मुझ तो PTV नेशनल बांधे कराची स्टूडियो च गोरियो से मुझ हमेशा कुछ कोशिश भी दी माँ ग्रानो ची मुझ दी तासो दी पारा हर वारी खबर दी तासे कहू ची कम जी तासो पकार दी रासी और तासो रोज़ रूटीन के दी हका कार के हका तासो रूटीन के हका ज़रूरियात दी पूरा सी चरंग मुझे पता ही था कि अफसोस सरा लेकिन दी मुझ पाकिस्तान हालात से कम हिसाब से जिला गया दी हका की ग्रानी ढेर ज़्यादा हुआ और हाँ ग्रानी वजह चा मुझ तो ज़रूरत दी ची कोर हर बंदा दी अकपल जीबाने दी कार कई और कार कवल सरबा है फ़ायदा कीजिए कि मुझ आपस के यो इत्तेहाद यो यूनिटी होने बराजी और पा गढ़ माने बखू और ढेर शबा गटू और इंशाल्लाह पाकिस्तान तब हाँ इसी फ़ायदा वर रसो और दगा दी पा रही मुझ कोशिश करा दी जी हाई वारी हाँ दी मुझ प्रोग्राम के दासे टॉपिक माने दे खबर कीजिए कम जो तासो दी पारा ढेर ज़रूरत वाल कार दी भी और तासो तो दर पकार सी मुझ तो ढेर खा पता दी कि मुझ मुल्क के 51% आबादी खुद सिर्फ खजो था और हागा दी पारा अगर 51% बकोर के चेनी और सिर्फ बखरी वो पाकिस्तान तरक्की चरंग कई खुदा दी पारा कम खजा कोर के नाश्ता दा और कम सड़ाए हाँ कोर के नाश्ते और हाँ बाहर नसीबत है लेकिन हाँ कार कवन वाड़ी दगा पे हिसाब मुझ नंदी पारता सो टॉपिक चूज़ कर दे और हाँ चे रिलेटेड ढेर माहिर ढेर स्किलफुल यो गेस्ट हाँ मुझ इन्वाइट कर दे खबर व ज़रूर कहूँ गेस्ट हाँ और टॉपिक बाने बा ज़रूर खबर कहूँ लेकिन हाँ ला सरप्राइज़ दे और हाँ बारी के मुझ आखिर के खबर कहूँ उस टाइम समय दई दी मुझ ढेर खास सूबे बलूचिस्तान था और दबा न मिस हदील तबा वेलकम कोमा अकबल प्रोग्राम के जी हागा दी मुझसरा खबर वकी और मख्तबा मुझ प्रोग्राम बाकायदा आगाज़ को जी हदील थैंक यू सो वेरी मच डेरा मनाना इज इट लाइक दैट अस्सलाम वालेकुम गुले चारुका वेलकम to Pakistan Times. Much में with the host Adil Sal Al Baluchi. 2 माह के हस्ते में then अबू तक तो because I was in my training Dubai और आई के बाद हस्ते में इंच का ब्रेक की जो वापस तो ती फैमिली से मिल लगा गुरा एक बार बूथ ना कन के PTV के हस्ते मना यला मदा मतलब फॉरेन प्रोड्यूसर कॉल को कि जी सुबह से तरह आएगी एंड यू हैव टू डू द शो पर मर्ची बिल्कुल प्लान नहीं है कि मैं शो या कि नहीं एंड मैं बिल्कुल प्रिपेयर्ड भी ना हो शो है वास्ते कि चीज़ जो करेंगे ये चीज़ जो न करेंगे बट आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट कि मर्ची प्रोग्राम के हस्ते शर्ब भी उम्मीद है कि शुमा दुर्स बराबर हुआ शो मर्ची के में सरहाल है वी विल बी टॉकिंग अबाउट फ्रीलांसिंग तो माई बाबत अगर पतरान करना हंचु के शुमा जाने कि पाकिस्तान हन्नू के हस्ते इन्फ्लेशन है और सिचुएशन के हस्ते हंचु ख़राब है यूजुअली कि हमा यंगस्टर्स के हस्ते गवर्नमेंट जॉब से पट्टे गए नो
مردوں کے ہستے گورنمنٹ جابس بھی ہستے کہ مشکل سے رس گئے. سو پیپل آر موونگ ٹورڈز فری لانسنگ اینڈ اما چارہ کہ ہر جاگیا کے ہستے مختلف آنٹرپرینورز اگر زالبولا آگے سا شنان ناروش جوڑ کرنے گئے لتے بیوٹیشنز لتے کہ ہستے ٹیلرنگ کے کار کننتے فیشن ڈیزائنرز گرافک ڈیزائنرز ہر فیلڈ مردم کے ہستے نو فری لانسنگ کے نمگا کہیں گے پرچہ کہ انٹرنیشنلی کے ہستے فری لانسنگ کے ہستے سخت زیادہ ٹرین دیتا ہے اور بھلے آئی تا رسک بھی باز ہے ہر چیز کے بینیفٹس ہستے امی کا رسک بھی ہستے بھلے آتی کی چیزیں من تو نگوشی نہ پرچہ کہ امی کو نمبر چاہیے ایک شرنگ گیسٹ ہے ہستے اینڈ اشی تا ایکسپرٹ ہیں تو مان لوٹا اور اما درس لوٹن کہ اما ہوتی مہمانہ شاہتی کوئی کویشنز ہیں 1 by 1 جسٹ پہ کے نا اور کہ ہستے میں زیادہ گف نرجنی نمبری ہوتی پنجاب پہ نمگا اور چاہ رہے کہ پنجاب چیوشی. یس سویٹا تھینک یو سو مچ حدیل. سب سے پہلے تو آپ نے سرپرائز دیا, اس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں کہ دوبارہ سے ونس اگین آپ نے جوائن کیا, اور یقیناً یہ ہمارے لیے نہیں بلکہ تمام لوگوں کے لیے بھی خوشائند بات ہے کہ دوبارہ سے آپ آئیں اور آپ نے جوائن کیا ہے. جی ناظرین, میں تاڑی اپنی میزبان میں بلایا آپ تو اس وقت دیکھ رہے ہو پاکستان ٹائم کراچی اسٹوڈیو. تو ایسی امید نال تاڑی خدمت پھر حاضر ہاں کہ تسی سارے خیر و عافیت نہ ہوو گے, ٹھیک ٹھاک ہوو گے, تاڑے دوست احباب بیلی متر آن گوان آلے دوالے سارے ٹھیک ٹھاک ہون گے اور تاڑا ہفتہ بھی یقیناً بہت ودیا گزرا ہوئے گا. یہ نال ہی تہاڈا پروگرام پاکستان ٹائم وچ خوش آمدید کہنی ہے, جڑا تہاڈا اپنا شو ہے گا اور جڑا اپنی نوعیت دا منفرد شو ہے گا جہد نہ صرف چاروں صوبیاں دی نمائندگی شامل ہوندی ہے بلکہ چاروں صوبیاں دے لوگ, جی ہاں ناظرین تسی شامل ہوندے ہو اور ایک خوبصورت گلدستے دی تصویر پیش کر دیو. یہ نال ہی تہاڈے بے حد پیار دے ممنون ہاں, بہت شکر گزار ہاں کہ تسی ہر وقت جویں ہر سنڈے ساڈے نال لائیو کال سے ذریعے شامل ہوندے ہو. اس وقت بھی تہاڈی اسکرین سے نمبر چل رہا ہوئے گا, ضرور تساں نے اج بھی کالز کرنی آنے اور پروگرام دا حصہ بن جانا ہے. تو اس تو پہلا اسی پروگرام دا باقاعدہ آغاز کریے. اج دا موضوع تہانوں دسدی چاہنی ہے ناظرین, اج دا موضوع نہایت ہی اہمیت دا حامل ہے نہ صرف ملکی معیشت واسطے بلکہ دور حاضر دی ضرورت ہے. جی ہاں, وقت ضائع کیتے بغیر تہانوں دسدی ہاں اج اسی گل بات کریں گے فری لانسنگ تے. ناظرین فری لانسنگ اپنے تئی ایک بڑا بڑی ایک واسٹ فیلڈ ہے اور ادو پاکستان آیا بڑی دیر بعد یہ پہچان ہوئی یا پھر لوگوں نے اس فیلڈ نو اڈاپٹ کیتا ہے, لیکن اے ہے دیر آئے درست آئے, لیکن یہ اپنی ایک اہمیت دن ب دن ودتی جا رہی ہے جویں جویں ڈیجیٹل ایرا آندا جا رہا ہے. اور ویکھیا بھی جائے کہ اکارڈنگ ٹو ورلڈ اکنامک فورم دنیا دے جڑے 10 جڑے آئندہ آن والے 10 سال ہیں جڑے شعبے یا پھر جڑیاں فیلڈس متاثر کرن گیاں ممالک نو دنیا نو انہاں وچ فری لانسنگ ایک ایسا شعبہ ہے. تے اسی گل بات کریں گے. اس تو پہلا کہ اسی گل بات کریے اور اج جڑے اپنے شو وچ اساں نے سدیا ہے مہمان اودے نال گفتگو کریے ایسی ٹاپک تے. اس تو پہلا اسی جاواں گے اپنی پیاری سی سوہنی سی ہوسٹ کو باغ کو, او کی کہندے نے, پھر اسی آواں گے اور انہاں کو سوالات پوچھاں گے. اوور ٹو باغ. تھینک یو سو مچ نایاب, تھینک یو سو مچ. اور جیسا کہ ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور اس انتظار میں ہیں کہ آج کے پروگرام کی شروعات ہو جائے, اور کیونکہ اس طرح کا ٹاپک آج کا جو ہمارا فری لانسنگ پر ہم لوگ ڈسکس کریں گے, بات چیت ہوگی, اور جو بھی ہماری ینگ جنریشن ہے خاص طور پر وہ اس چیز میں زیادہ موٹیویٹڈ ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کوئی آئے دن اپنا کچھ نہ کچھ بزنس کر رہا ہے, کچھ اپنی جو ہے کریٹیوٹی کو یوز کر رہا ہے, جو بہت ہی خوبصورت بات ہے. تو اسی بات پہ بات ہوگی اور ہمارے ساتھ ہم بہت جو ہے ایک فری لانسنگ پہ کام کرنے والے ہیں جو لیکچر دیتے ہیں, موٹیویٹ کرتے ہیں اس فیلڈ میں لوگوں کو, اور خود پاکستان فری لانسر ایسوسی ایشن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بھی ہیں. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں جناب طفیل احمد خان صاحب. السلام علیکم طفیل صاحب. تھینک یو سو مچ, بہت مشکور ہیں کہ آپ ہیں ہمارے ساتھ آج. Thank you for inviting me. Good to see you all. Thank you. جی, Thank you so much. How you are feeling چار اور خواتین خوبصورت خواتین. Recently I had an experience at Women's Day. So I was invited somewhere, وہاں پہ I was the only male panelist. I see. That's great. I So see. I have experienced this. So this is so good to see. میں یہ اس بات کی ضرور اس چیز میں ایڈیشنل کرنا چاہوں گی کہ ہمارے کیونکہ ہم عورت مارچ کر لیں اور امپاورمنٹ پہ بات کر لیں, لیکن عورت جب بھی ترقی کرتی ہے تو اس میں کہیں نہ کہیں پیچھے ایک مرد کا ہاتھ ہوتا ہے, اور آپ جیسے بااختیار مرد ہی ہیں جو ہماری سوسائٹی میں
بہت اچھی پازیٹیوٹی پھیلا سکتے ہیں. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے فری لانسنگ, اس کے حوالے سے بات کریں گے. آپ نے کہاں سے اور کب کیوں شروع کیا کہ فری لانسنگ کام کیا جائے اور اس فیلڈ میں کام کیا جائے؟ میں نے خود تو فری لانسنگ بہت پہلے اسٹارٹ کی تھی, بٹ مجھے خود نہیں پتا تھا یہ فری لانسنگ ہوتی ہے یا مطلب میں نے آن لائن لنکڈن پڑھانا شروع کیا تھا. لنکڈن از ورلڈس بیسٹ پروفیشنل نیٹ ورک, جیسے ایک فیس بک ہے, تو بٹ پاکستان میں اور کچھ ایسی کنٹریز میں لنکڈن اتنا زیادہ لوگوں کو آتا ہی نہیں ہے, حالانکہ اس میں 850 ملین رجسٹرڈ یوزرز ہیں. تو میں بہت سالوں سے سوچتا تھا کہ کوئی ایسی فیلڈ چوز کروں یا کچھ ایسی چیزیں پڑھانا شروع کروں جو کہ ہر کوئی نہیں پڑھاتا. تو میں نے 2 سبجیکٹ چوز کیے. ایک لنکڈن تھا جس پہ میں نے خود کام کرنا شروع کیا. اسٹل میرے ابھی 23,000 کنیکشنز ہیں, وہاں فالوورز ہیں, 23,000 فالوورز ہیں, بٹ مجھے ابھی بہت زیادہ اس پہ آگے جانا ہے اور میں خود سیکھ بھی رہا ہوں. بٹ 5 سال پہلے میں نے لنکڈن پڑھانا شروع کیا تو میں دیکھا کہ پاکستان میں تو کسی کو آتا ہی نہیں ہے, اور پھر میں پاکستان میں فری میں پڑھانا شروع کیا. بٹ انٹرنیشنلی جب میری برانڈنگ ہوئی تو سنگاپور میں ایک اکیڈمی ہے, وہاں پہ میں نے پڑھانا شروع کیا. تقریباً $100 ایک گھنٹے کے میں نے لینے شروع کیے, پھر $200. تو پھر مجھے آبویسلی فری لانسنگ کا تو نہیں پتہ تھا اس وقت, بٹ میں نے لنکڈن سے پھر پرسنل برانڈنگ کہ اپنی ویزیبلٹی کیسے رکھنی ہے, انسان کو اپنا برانڈ کیسے بنانا چاہیے, کیونکہ اگر انسان کا اپنا برانڈ مضبوط ہوتا ہے تو وہ کسی بھی کمپنی کے کسی بھی اپنے کام کے برانڈ کو اٹھا سکتا ہے. لیکن اگر انسان کا اپنا برانڈ ہی نہیں مضبوط ہوتا ہے, وہ کسی بھی فیلڈ میں ہو, تو وہ کمپنی کے بھی برانڈ کو نہیں اٹھا پاتا, دونوں اسٹرگل کرنا شروع کر دیتے ہیں. پہلے گھر سے آپ کو اسٹرانگ ہونا ہے. تو اگر آپ کا اپنا پرسنل برانڈ اسٹرانگ ہے, اس کی ویزیبلٹی اسٹرانگ ہے, آپ اپنی فیلڈ کے اندر تھاٹ لیڈر ہیں, تو پھر آپ کا کوئی بھی ادارہ, آپ کسی کے ساتھ بھی جڑیں گے یا کوئی بھی کام شروع کریں گے وہ چل جائے گا. بہت سارے ایسے کرکٹرز ہیں, انہوں نے کوئی اور ڈائیورسفائڈ پروڈکٹ اسٹارٹ کی, ان کی چل گئی. ہم سوچتے ہیں یار انہوں نے کیسے کام شروع کیا, کپڑے کا کام کیسے شروع کر دیا کرکٹر نے, ٹھیک ہے, ایک سیلیبریٹی نے شیمپو کیسے لانچ کر دیا, یا ایک فوڈ کمپنی کیسے لانچ کر دی, لیکن اس کے پیچھے پرسنل برانڈ زیادہ ہوتا ہے. اس کی شاید اتنی نالج نہ ہو, لیکن پرسنل برانڈنگ. تو میں نے اسٹارٹ فری لانسنگ یہاں سے کی. ابھی ریسنٹلی میں نے پاکستان فری لانسر ایسوسیشن پیفلا جوائن کی ایز اے CEO, اور پاکستان فری لانسر ایسوسیشن ایک رجسٹرڈ باڈی ہے SECP میں انڈر سیکشن 42, ایک ناٹ فار پروفٹ باڈی ہے. اور اس وقت پاکستان میں تقریباً 35 لاکھ فری لانسرز ہیں. اور جیسے ہم دوسری فیلڈ میں بات کرتے ہیں کہ پاکستان اس نمبر پر ہے, اس نمبر پر ہے, تو فری لانسنگ پاکستان کی جو ہے وہ 4تھے نمبر پر ہے دنیا میں. آلدو ہمارے پاس بہت سارے صوبوں میں انٹرنیٹ کا ایشو ہے, لیکن پاکستان کی فری لانسنگ پھر بھی 4تھے نمبر پر ہے, اور 35 لاکھ فری لانسرز ہیں. ان میں سے 2 ہم دونوں بھی ہیں. اچھا, تو خیر ماشاء اللہ یہ سب تو ہم سن لیں گے, آپ بتا بھی دیں گے کہ کون سا سبجیکٹ کس طرح سے کیا ہوگا. اگر ہمارے دیکھنے والوں کے لیے, اوبویسلی ہمارے جو دیکھنے والے ہیں میجورٹی سادہ عوام ہے, ہماری جو کامن پیپل ہے, وہ ان کے لیے اگر آپ بالکل سمپلیسٹ ورڈز میں فری لانسنگ ایکچولی ہوتی کیا, یا فری لانسر کون ہوتا ہے, اگر یہ ڈیفائن کر دیں تو بہت اچھی بات ہو جائے گی. فری لانسر جو وہ بندہ ہوتا ہے جو کہ سیلف امپلائڈ ہوتا ہے. مطلب وہ سیلف امپلائڈ کو بھی میں اگر کروں کہ وہ کسی کا امپلائی نہیں ہوتا, وہ اپنا خود باس ہوتا ہے جو فری لانسر ہوتا ہے. ٹائم کی کوئی پابندی نہیں ہوتی, وہ خود پروجیکٹس لیتا ہے, وہ 10,000 جگہ کام کرتا ہے. میں اگزامپل دیتا ہوں تو زیادہ سمجھ میں آئے گا. کریم کا جو کیپٹن ہوتا ہے وہ بھی فری لانسر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ صرف کریم کے ساتھ امپلائی نہیں ہوتا, وہ اوبر کے ساتھ پرائیویٹ گاڑی بھی چلاتا ہے, پھر وہ اور بھی 10 جگہ ان ڈرائیو کے ساتھ بھی ہوگا, وہ ڈیسائیڈ کرے گا آنا ہے, اس کو کوئی آفس نہیں جانا کریم کے, تو وہ بھی ایک طریقے سے فری لانسر ہے, اور وہ IT انیبلڈ ہوتا ہے, وہ ایک ایپ کے تھرو جڑا ہوا ہوتا ہے. اچھا, لوگ پھر یہاں پہ سمجھتے ہیں کہ پھر فری لانسنگ شاید وہی ہے جو کہ آن لائن کام کرتا ہے. ایسا نہیں. آپ جیسے ہوسٹ وہ بھی فری لانسر ہے, فوٹوگرافر فری لانسر ہوتا ہے, وہ رات میں شادی میں جاتا ہے, صبح کہیں اور جاتا ہے, تو فوٹوگرافر بھی فری لانسر ہے. تو فری لانسر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ملٹیپل انکم اسٹریم رکھتے ہیں, اپنے جو کمائی کا ذریعہ ہے وہ 10 جگہ سے آپ رکھتے ہیں. آپ کی ایک اسکل ہوتی ہے, جو اسکلز اور ٹیلنٹس ہوتے ہیں اور جو ہنر ہوتا ہے, اس ہنر کو اگر آپ کیش کروا رہے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم کے تھرو, کسی بھی ایسوسیشن کے تھرو, تو آپ فری لانسر. بالکل. اور اگر آپ آن لائن کرا رہے ہیں تو آج کل ڈالرز میں آپ کی انکم ہوتی ہے, کیونکہ ابھی جو میں نے کچھ لوگوں کے نام لیے فوٹوگرافر کے, وہ زیادہ تر آف لائن پاکستان میں اگر کام کر رہے ہیں وہ ہیں فری لانسر. بٹ بہت سارے فوٹوگرافر سے میں ویڈیوگرافر سے ملا جو کہ گلگت میں اسکردو میں ہیں,
آزاد کشمیر میں ہیں, بارڈرز پہ میں گیا تو وہ آن لائن اپنی ویڈیوز پہاڑوں کی سیل کر رہے ہیں آن لائن, اس کو بنا کے. بہت ساری ایسی امیجز ہیں جو کہ بہت ساری ایسی ویب سائٹس ہیں جہاں پہ وہ سیل کرتے ہیں. اچھا, آئی وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ اسی میں, اس سے پہلے کہ پھر میں بھول جاؤں اس چیز کو, کہ فری لانسنگ از اے کمپلیٹلی نیو کانسیپٹ ان پاکستان. اف وی سی, ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ جابس کا پہلے ایک ٹرینڈ تھا, ماں باپ چاہتے تھے سارے بچے جائیں سرکاری نوکری پکڑے. ایون میرے اوپر بڑا اسٹریس تھا کہ یو نو 4 بہن بھائی آر ان دی گورنمنٹ جاب, تو تم کیوں نہیں ہو؟ میں نے کہا میں پی ٹی وی میں ہوں نا, تو حساب برابر ہو گیا. سو ہاؤ یو سی دس چینج, کیونکہ اب جابس نہیں ہیں تو پیپل آر کمنگ, اسپیشلی دا ینگسٹرز آر کمنگ ٹورڈز فری لانسنگ. تو یہ جو ایک سینیریو شروع ہوا ہے, یہ جو ایک کلچر شروع ہوا ہے, ہاؤ یو سی دس چینج اینڈ ڈو یو تھنک کہ اس سے ہماری ینگسٹر جو ہے وہ امپاورڈ ہو رہی ہے ٹورڈ پازیٹیو سائڈ اینڈ دے آر ارننگ مور ان اے پازیٹیو وے؟ دیکھیے فری لانسنگ ہے تو بہت پرانی, بٹ اویئرنیس نہیں تھی اس کی, اب بہت زیادہ ہو گئی. پھر جو ہے نا جب جابس کا ایشو آیا کہ پاکستان میں جابس کا, انٹرنشپس ملنے کا مسئلہ, جابس کا مسئلہ, 4 سال آپ پڑھیں, پڑھائی بڑی امپورٹنٹ ہے لیکن اس کے دوران فری لانسنگ اسٹارٹ کی جا سکتی ہے. تو اب جو ہے نا لوگوں نے اب زیادہ اویئرنیس لے آئی ہے کہ لوگوں کے پاس جاب نہیں, ان امپلائمنٹ بہت بڑھ گئی ہے. پھر جو ہے لوگ ملک سے باہر بہت, ابھی میں نے ریسنٹلی اخبار میں ایک آرٹیکل میں نے لکھا ہے جس پہ میں نے ذکر کیا تھا کہ 8,32,000 پاکستانی ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں. تو اب جو بچے, اور وہ ملک چھوڑ کے اس لیے نہیں گئے کہ ان کو اسٹینڈرڈ آف لیونگ بہت اچھا چاہیے, وہ صرف انکم کے لیے گئے. تو اگر انہی 8,32,000 پاکستانی, بہت سارے 35 لاکھ پاکستانی پاکستان میں, تو 35 لاکھ پاکستانی یہاں بیٹھ کے ڈالرز کما رہے ہیں, لیکن 8,32,000 یہاں سے جا چکے ہیں. اور اگر آپ ان لوگوں کی حالت دیکھیں وہاں جا کے, وہ ایک کمرے میں 8 لوگ رہ رہے ہیں, بالکل, لیکن وہ گھر کے لیے انکم وہاں سے ریمیٹنس بھیجنے کے لیے, اوبویسلی وہ بھی ہماری اکانومی میں ایک پارٹ ہے کہ ہمارے پاس ہوم ریمیٹنس آ رہی ہے وہاں سے. بٹ جو یہ بچے 35 لاکھ بچے ریمیٹنس لا رہے ہیں, اس سے بھی بہت فائدہ, وہ یہاں بیٹھ کے کما رہے ہیں, کیونکہ آج ڈالرز کا ریٹ بڑھ رہا ہے تو ہم سب پریشان ہیں, بزنس پریشان ہے. لیکن جو بچے کما رہے ہیں ڈالرز میں, وہ جیسی ریٹ بڑھتا ہے وہ فیس بک پہ پوسٹ کرتے ہیں جا کے کہ ریٹ بڑھ گیا, مطلب ان کی انکم بڑھ گئی. اسی کے ساتھ ہی ایک سوال ہے, یوزلی یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو فری لانسر ہے وہ اپنی سروسز پرووائڈ کرتا ہے دوسری پارٹی کو, لیکن جو تھرڈ پارٹی ہوتی ہے اس کے تھرو ان کو پیمنٹ آتی ہے. تو یہ جو ایشوز ہوتے ہیں, تو یہ کوئی خاص پلیٹ فارم آپ بتا سکتے ہیں ابھی ایشوز ریزالو ہوا ہے یا ہماری ایسوسیشن نے اس پہ بہت کام کیا ہے. پہلے فری لانسرز کا بینک اکاؤنٹ نہیں کھلتا تھا, تو پاکستان فری لانسر ایسوسیشن نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ساتھ اس پہ کام کیا. اسٹیٹ بینک کا ایک سرکولر ہے, ایک ریگولیشن ہے جس میں آپ گھر بیٹھ کے کسی بھی بینک اکاؤنٹ سے $US کا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں وداؤٹ اینی کاسٹ. ٹھیک ہے, HBL ہے, UBL ہے, بینک الفلا ہے, فیصل بینک ہے. تو آپ ان کے پورٹلز پہ جائیں, آپ آن لائن $US میں اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. اس کی ایک لمٹ ہے کتنے ڈالرز آپ کے مہینے, بٹ آپ گھر بیٹھ کے اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. تو جب آپ کا یہاں پہ اکاؤنٹ کھل جاتا ہے تو فری لانسر اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ, مطلب ایک کیٹیگری پہلی دفعہ پاکستان میں انٹروڈیوس کروائی ہے ہماری ایسوسیشن نے اسٹیٹ بینک کے ساتھ ریکویسٹ کر کے کہ جو فری لانسر اکاؤنٹ اوپننگ ہے وہ ریموٹلی ڈیجیٹل ہوگی, گھر بیٹھ کے, آپ کو جانا نہیں پڑے گا. کیونکہ اگر ایک فری لانسر جاتا ہے برانچ, تو آبویسلی برانچ والے ان سے 10 چیزیں پوچھتے ہیں جو ان کے پاس ہوتی نہیں ہیں. ان کے پاس گھر نہیں ہوتا, ان کے آفس نہیں ہوتا, جو آپ کا کوئی آفیشیل لیٹر نہیں ہوتا, جو فری لانسر جو پیمنٹ آنے کے لیے, ہاں اس کے ساتھ پینیئر کنیکٹ ہو جاتا ہے. تو آپ کا وہ بھی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کو پے پال کی ضرورت ہے. اب اچھا خاصا اس کا سولوشن بینکس نے نکال لیا. صحیح. اسی کے ساتھ ہی جو فری لانسرس ہیں, عموماً دیکھا جاتا ہے زیادہ تر گرافک ڈیزائننگ, یا زیادہ تر آپ نے اپنی فیلڈ میں کون سی سروسز ایسی دیکھی ہیں جو فری لانسر زیادہ پرووائڈ کرتے ہیں؟ اچھا, اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ فری لانسنگ کے جو ہے نا 3 اسٹیپس بتانا چاہوں گا میں اس سے بیفور ٹیلنگ, کہ تاکہ اگر کوئی دیکھ رہا ہو فری لانسنگ اسٹارٹ کرنا چاہ رہا ہو, تو فری لانسنگ کے صرف 3 اسٹیپس ہیں, بہت ہی آسان. پہلا اسٹیپ تو یہ کہ آپ اپنی کاؤنسلنگ کریں, اوکے, کہ آپ کا انٹرسٹ ہے کس چیز میں. اگر اس سے کوئی چیز نکل آتی ہے یا آپ مطلب اس سے بھی قائل ہیں کہ آپ نہیں کر سکتے, اپنی کاؤنسلنگ بھی آپ کسی سے مشورہ کریں کہ بھائی آپ کس چیز میں اچھے ہیں, تو وہاں سے ایک اسکل یا کوئی انٹرسٹ نکلے گا. تو اس کو جا کے آپ ریسرچ کریں, اور اس اسکل کو جا کے آپ پھر سیکنڈ اسٹیپ پہ یوٹیوب پہ فری میں جا کے اس کی ویڈیوز, فیس بک پہ بھی پڑی ہوئی ہیں, یوٹیوب پہ بھی, اس اسکل کو سیکھیں, اپنے آپ کو پالش کریں. جب وہ اسکل سیکھ لیں آپ, وہ ہنر سیکھ لیں آپ, تو تیسرے پہ آتا ہے سیلنگ, اس کو بیچیں. اس کو بیچنے کے لاتعداد پلیٹ فارمز ہیں جس میں فائیور, اپ ورک, گرو, freelancer.com, پیپل پر آور, تو بہت سارے ہیں. اور وہ ایز پر دا انٹرسٹ ہے کہ اگر کسی نے وائس اوور سیل کرنی ہے تو اس کا
I have done many times. इस तरह से कि जो है उर्दू में या फिर इंग्लिश में होता था कि मेरे क्लाइंट्स कहते थे, तो उसमें बिकॉज आई एम ऑल्सो डबिंग आर्टिस्ट, तो इस वजह से ये कि मुझे पेमेंट का इशू होता था बहुत ज़्यादा। बट पेमेंट अब देखें वो इजी है कि आप बैंक में अकाउंट खुलवाएं, पेनियर से कनेक्ट करें आपको। हाँ, कुछ वेबसाइट्स ऐसी हैं शायद वहाँ पे दूसरा पेमेंट का प्रोसीजर, बट पाकिस्तान में अब अच्छी खासी 70% पेमेंट का इशू रिजॉल्व हो चुका है, क्योंकि HBL, UBL, बैंक अल्फला और फैसल बैंक पेनियर से कनेक्टेड हैं और वो पेनियर के थ्रू पेमेंट आ जाती है। ये बहुत अच्छे तरीके से आप जो एक्सप्लेन कर रहे हो, और मैं नाजरीन को बताती चलूँ कि फ्रीलांसिंग के जो बेसिक नीड्स और बेसिक रूल्स जो है तुफैल साहब ने बताए कि पहले आप जो है काउंसलिंग करें, फिर सीखें और फिर सेल करें। इन चीज़ों को माइंड में रख के जो है आप अपने करियर को और ज़्यादा ग्रूम कर सकते हैं। और हमारे स्क्रीन पर नंबर आता होगा, नाजरीन ज़रूर हम मिस कर रहे हैं आपकी कॉल्स को, कि आपको भी अगर किसी को कुछ पूछना है तो आप कॉल करके पूछें। यू आर मोस्ट वेलकम। हमारे साथ तुफैल साहब मौजूद हैं और ये गोल्डन चांस है उन लोगों के लिए जो अपना कुछ नया करना चाह रहे हैं। तो हदील, जैसे आपने पहले भी जिक्र किया एज अ फ्रीलांसिंग आप काम कर रही हैं, तो जैसे तुफैल साहब ने पहले भी हम जिक्र किया कि एक सीखना, ग्रूमिंग और काउंसलिंग होती है, तो ये कितनी ही खूबसूरत एक बात और इतने आसान लफ्ज़ों में तुफैल साहब ने बना ली। आपने पहले जब ज़रूर सीखा होगा, काउंसल की होगी, तो किस तरह की मुश्किलात एज अ बिगिनर आपको आई है तुफैल साहब? चैलेंजेस, जी, चैलेंजेस जो आप किसी भी नए फ्रीलांसर को फेस करना पड़ सकता है। देखिए, इसमें ये होता है कि आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना होता, क्योंकि आपको आगे जाना होता है। ठीक है। तो ये मसला होता है कि जब मैंने भी यूट्यूब पे जो है ना, मैंने सीखना शुरू किया था लिंक्डइन को, पर्सनल ब्रांडिंग को, तो कभी कभार बोरियत हो जाती थी, साथ में जॉब भी चल रही थी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी थी। बट ये कि मैं पीछे नहीं हटा और मैंने कोशिश की कि इसको रोज़ाना एक वीडियो ज़रूर देखूं, क्योंकि बहुत छोटी सी चीज़ है कि अगर आप कोई चीज़ सीखना चाहते हैं नहीं भी, और अगर आप एक वीडियो भी, सिर्फ एक वीडियो आप रोज़ाना देख लें यूट्यूब पे, तो 30 वीडियो होती है महीने की। बिल्कुल। तो 30 वीडियो में भी आप कैसे नहीं सीखेंगे कोई चीज़। 30 लेसन्स हो गई एक तरीके से। 30 लेसन्स बहुत होते हैं सीखने के लिए। आई रियली वांट टू ऐड वन थिंग कि यूजुअली हम ना मेंटोर्स नहीं रखते, लाइक आई इन दिस एज ऑल्सो मेरे बहुत सारे मेंटोर्स हैं, एंड व्हेन आई स्टार्टेड वर्किंग एज अ फ्रीलांसर माय ब्रांड कल्चर ऑनलाइन, तो मेरे अपने दैट वाज माय थीसिस प्रोजेक्ट, एंड जब मैंने उसको शुरू किया माय टीचर सजेस्टेड मी कि तुम करो, लेकिन मैं उस वक्त इतना डिमोटिवेट थी, मैंने कहा पता नहीं कितना बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कितनी करनी पड़ेगी, तो मैंने कहा मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है। तो ही वाज लाइक इट्स नॉट मस्ट कि तुम्हें 1,00,000 2 लाख चाहिए हो। सो आई स्टार्टेड विद 5,000। वाओ, एंड तो ये तो हमारे देखने वालों के लिए भी बहुत अच्छी बात है कि 5,000 से अच्छी स्टार्ट हो मोटिवेशन सकता है है, काम। बहुत ज़बरदस्त मोटिवेशन है कि 5,000 से वो तो मेरा ख्याल है आजकल बच्चों की पॉकेट मनी होती है। लेकिन एक और चीज़ ऐड करूं कि सर की बात में कि लोग आपको क्रिटिसाइज भी बहुत करेंगे, डीमोटिवेट करेंगे, बिकॉज मैंने जब स्टार्ट किया तो ट्रेडिशनल चीज़ों से स्टार्ट किया, तो आई वाज सेलिंग के जो बलोची ट्रेडिशनल चप्पल होते हैं, पेशावरी, जो हमारे, बिकॉज वी वर्क ऑन मोस्टली ऑन कल्चरल आइटम्स, तो पीपल वर लाइक इसको देखो चप्पलें बेचती है, तो मैंने कहा पैसे आ रहे हैं भाई, चप्पलें बेचने से पैसे आ रहे हैं, और आप मेहनत से कर रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, इनकरेजिंग हो। बिल्कुल। तो तुफैल साहब, आप ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे जो वाकई में इस तरह के आउट ऑफ द बॉक्स सोचने वाले लोगों के लिए ज़्यादा सपोर्टिव नहीं होते? देखिए, वही बात है कि पीछे मुड़ के जो देखता है तो वो फिर आगे नहीं बढ़ पाता। और अभी आजकल जो रुझान है, मैं जहाँ जहाँ जाता हूँ लेक्चर देने, गांव देहात हर जगह मैं जा रहा हूँ आजकल, तो मैं देख रहा हूँ कि अगर मैं किसी को ये सारे लेक्चर देता हूँ जो मैंने अभी दिए हैं, तो वो आखिर में कहता है सर आप वीडियोस भी निकाल के दे देंगे मुझे। तो लोग वीडियोस भी मांगते हैं फिर आपसे ना कि वीडियोस भी आप ही निकाल के दे दें, कि अब अगर ऐसे लोग हैं तो कोई फ़ायदा नहीं। हाँ, आउट ऑफ द बॉक्स सोचने वाले वो भी सिर्फ मोटिवेशन ना लें, काम करें। क्योंकि अगर मैं एक बच्चे से मिला, वो 4 साल आई थिंक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की डिग्री ले रहा है, 4 साल की स्टडी होती है BS की। तो अब वो कह रहा है मैं फ्रीलांसिंग कब स्टार्ट करूं। तो अब आप देखेंगे एक बच्चा ऐसा भी है कि जो कि बगैर डिग्री लिए हुए और वो आगे बढ़ना फ्रीलांसिंग में सॉफ्टवेयर्स बना रहा है, एप्स बना रहा है। मैं ऑल्दो प्रमोट नहीं करता कि आप डिग्री ना लें, डिग्री बिल्कुल लें, लेकिन जो डिग्री ले रहा है वो 1 साल भी अगर पढ़ ले और फ्रीलांसिंग स्टार्ट करे, वो बहुत अच्छी ऐप या सॉफ्टवेयर बना सकता है। क्योंकि अब तो हर चीज़ बहुत आसान होती गई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया है। तो अब आप देखें कि राइटिंग इतनी आसान हो गई है कि आप कोई टॉपिक लिखें और जो है ना AI जो है ना खुद आपको टॉपिक लिख के देगा, लेकिन वो भी आपने कॉपी नहीं करना। बिल्कुल, उसमें भी आप अगर अपना ह्यूमन अपना क्रिएटिव होना चाहिए। हाँ, इस टॉपिक पे मैं आ रही थी कि प्लेजरिज्म बहुत बड़ा मसला है
कि किसी को कॉपी करना, किसी ब्रांड में अगर आप जा रहे हैं तो आपने किसी डिज़ाइनर का कोई डिज़ाइन ले लेना, या कोई भी नया बिजनेस अगर आपने किसी और का आइडिया, किसी दोस्त ने बैठ के सोचा आपके साथ कि यार मैं सोच रहा हूँ कि मैं इस फील्ड में या इस तरह का कुछ करूँ, और पता चला कि ठग से उसी ने कर लिया, स्टार्ट कर दिया। तो ये भी बड़े चैलेंजेस होते हैं आजकल के। तो ये चीज़ मैं समझती हूँ कि बड़ी डिमोटिवेट कर लेती है एक इंसान को, जब वो कुछ सोचता है, उसको एक आइडिया आता है, एक प्लान आता है, और फिर अपने ही किसी दोस्त यार किसी पर्सन के हाथों वो इस तरह का बहुत ज़रूरी होता है। और इसी टॉपिक पर जो है हम बातचीत जारी रखेंगे, और इस वक्त हुआ है एक छोटा सा गाना, सॉन्ग, म्यूजिकल थोड़ा सा एक इम्पैक्ट आ जाए। सो आइए देखते हैं, खूबसूरत सुनते हैं गाना। रातें बहुत हो गई, तारे नहीं आए, भीड़ बहुत हो गई, लोग सारे नहीं आए, चूमे समंदर के आंगन को दरिया, पर हिस्से में कतरे हमारे नहीं आए। पीने को पानी नहीं, बैठे तो साया कहाँ, बारिश तो रहती किताबों में है, झीलें और नदियाँ बस ख्वाबों में है, कैसा ये हाल हुआ है, जन्नत बेहाल हुई है, मौसम ऐसा था निकले थे कंबल, पैरों की किरचे ने कर दिया पागल, तेरी कहानी मेरी कहानी एक दिन किसी ने तो आकर सुनानी है, एक दिन को तूने मट्टी में जाना है, मट्टी में खुद को तो बेहतर ही पाना है, कोई ये तुझको कैसे समझाए, मट्टी के ऊपर ना रह पाएगा तू। सिंचा चंदा दे पेड़ थोरो ध्यान धरो, उभरे थोड़ी अब ही नजरा करो, सोनी तारे सर्दी कतारा जोड़ा साई, सब जिनसा सब जिनसा कम करना बाबा आप। जी नाज़रीन, ॾाढो ख़ूबसूरत कलाम ॿुधोसीं ऐं इंजॉय कयोसीं, छो त एॾी ख़ूबसूरत जॾहिं कचहरी थींदी आहे, जॾहिं एॾी सीरियस टॉपिक ते एॾी मोटिवेशनल स्पीकिंग असां वटि पई हलंदी आहे, त एॾा अॼुकल्ह जी यंग जनरेशन मोटिवेट थींदी आहे, उन्हनि में एॾो उत्साह ऐं एॾो जोश ऐं जज़्बो असां ॾिसंदा आहियूं।
ऐं उहो जज़्बो ॾिसी करे असांखे बि ताक़त मिलंदी आहे. ऐं अॼु अलाए छो मां ॾाढो मिस पई कयां पंहिंजी कॉल्स खे, पंहिंजे कॉलर्स खे. असांजा सिंधी कॉलर उहे सो जागी वठो बाबा, कॉल कयो. और क्या बात है, आज हाँ आज तो केपीके भी कॉल कर दा. अब केपीके वालों तो बहुत ढेर रिक्वेस्ट कमा ची लाजमी ता सुबह कॉल कवई चरंग हमेशा कवई हो सही मुझसे कॉल कवई और मुझसे अरवई हो सही ची मुझ चे ता जरूरत नहीं पारा खबर कव लगे और नन को मुझ ढेर मेन टॉपिक दे फ्रीलांसिंग पे हवाले. और हमें पता ही है हमारे लोग कितने टैलेंटेड हैं. घर बैठा हर बंदा एक अपने अंदर स्किल रखता है. तो मैं लाजमी अपने सब देखने वालों को रिक्वेस्ट करूंगी कि कॉल करो और हमसे पूछें आप कि हमने किस तरह से अपना बिजनेस, अपना कोई भी काम किस तरह से स्टार्ट करना है. यहाँ पे कोई आइडियाज आप शेयर कर सकते हैं और वो मोटिवेट करने के लिए तो फैल साहब तो हैं ही हमारे पास. इसी के साथ ही तो फैल साहब अभी आपसे ऑफ द रिकॉर्ड मेरी बात हो रही थी ना कि कुछ ऐसी स्किल्स बताएं जो इस एरा में चाहे कोई भी इंसान किसी भी पेशे से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो एक्टर हो, चाहे वो होस्ट हो, चाहे वो जर्नलिस्ट हो, या फिर चाहे वो डॉक्टर, इंजीनियर, कोई भी हो, लेकिन सबके लिए एक ऐसी डिजिटल स्किल बहुत लाजमी हो, वो वाली बताएं. साथ में डायरेक्टर प्रोड्यूसर भी ऐड कर लें. मतलब कोई भी किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो. आपके प्रोड्यूसर से भी मेरी इसी हवाले से बात हो रही थी. तो वो एक स्किल मेरे ख्याल से उसमें कंपटीशन तो बहुत है, बट वो हर इंसान को ये आनी चाहिए डिजिटल मार्केटिंग. उसका रीज़न भी है कि अगर किसी का फुटवेयर ब्रांड है और डिजिटल मार्केटिंग खुद आती है तो वो किसी से काम करवा के अच्छा ब्रांड को प्रमोट कर सकता है डिजिटली. अगर कोई जर्नलिस्ट है उसको डिजिटल मार्केटिंग आती है, भले थोड़ी बहुत भी आती हो, तो वो अपना यूट्यूब चैनल बना के अपने आप को प्रमोट कर सकता है और बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं आपकी फील्ड में. अगर कोई MC कोई होस्टिंग करता है और उसको डिजिटल मार्केटिंग आती है तो वो अपने आप को एज अ होस्ट पर्सनल ब्रांड बना के पूरे पाकिस्तान में वो फैला सकता है कि लोग आपको सर्च करके ढूंढने के आए कि जी ये होस्टिंग है. अगर किसी का कोई फ्रीलांसर है किसी स्किल पे, कंटेंट राइटर है, तो वो एक अपने आप को एज अ कंटेंट राइटर डिजिटल मार्केटिंग अगर उसको आती है तो अपने आप को प्रमोट कर सकता है डिजिटली, ताकि पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया से लोग उसको सर्च करते हुए, रिसर्च करते हुए पहुँचें उसके लिंक्डइन पे, फेसबुक पे, उसकी वेबसाइट पे कि यार ये कंटेंट राइटर मुझे चाहिए, इसका परवर्ड जो है ना बहुत अच्छा है, इसकी कंटेंट राइटिंग बहुत अच्छी है, इसका पोर्टफोलियो बहुत अच्छा है. तो मैं समझता हूँ डिजिटल मार्केटिंग ज़रूर आनी चाहिए. वो कामयाबी मेरी खुद की भी थी कि मैंने जितने काम किए या जितने मेरे खुद के स्टार्टअप्स हैं, मुझे क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग खुद आती है तो मैं किसी पे डिपेंडेंट नहीं हूँ अपने आप को प्रमोट करने के लिए. और डिजिटल मार्केटिंग का सबसे फर्स्ट स्टेप होगा कि आपने अपना एक ऑफिशियल अकाउंट बनाना है. चाहे वो फेसबुक की आप बात करें, चाहे वो लिंक्डइन की आप बात करें, लेकिन ऑब्वियसली प्रोफेशनल्स के लिए जरूरी है. डॉक्टर्स भी आपने नाम लिया, डॉक्टर्स हैं. अगर एक डॉक्टर, आपने बहुत सी दफ़ा सुना होगा कि कुछ लोग नाम लेते हैं कि ये जो ऑर्थोपेडिक डॉक्टर है ना ये बहुत मशहूर है, आप उसको दिखाएं. तो लोग कहते हैं अच्छा वो डॉक्टर, हाँ उसका तो नंबर ही नहीं मिलता. फिर एक डॉक्टर ऐसा होता है जिसका लोग बताते हैं कि जी ये डॉक्टर, वो कहते हैं ये कौन है, कहते हैं ये है बहुत अच्छा लेकिन मशहूर नहीं है. तो वो डॉक्टर भी बहुत अच्छा होता है लेकिन उसकी ब्रांडिंग इतनी नहीं होती, शायद उसको ज़रूरत नहीं है. अच्छा, आई वांट टू ऐड वन थिंग कि डिजिटल मार्केटिंग अगर आपको आती है तो काफ़ी कॉस्ट कटिंग भी हो जाती है. अगर आप कोई भी काम कर रहे होते हो तो आपके पैसे बच जाते हैं. ना आपको ग्राफिक डिज़ाइनर हायर करना होगा. अगर आप अपना पोस्टर खुद डिज़ाइन कर सकते हो अपने किसी ब्रांड का. यूजुअली ये होता है कि हम ग्राफिक डिज़ाइनर भी हायर कर रहे होते हैं अपने ब्रांड के लिए, हम कंटेंट राइटर भी हायर कर रहे होते हैं, हम सारी चीज़ें हायर कर रहे होते हैं. फिर अभी बिजनेस स्टार्ट नहीं किया होगा, पहले उनकी सैलरीज देनी पड़ेंगी. एग्जैक्टली यही प्रॉब्लम मुझे हुआ था कि मैं 5 बंदों की तनख्वाह किधर से दूं भाई, मैं तो इतना कमा नहीं रही. दिन में सिर्फ 2 जोड़े जूते बिक जाते थे, वो भी मतलब वो तो बेचारा जो हमारा टी बॉय था ना उसकी तनख्वाह चली जाती थी उन 2 जोड़े जूते पे. लेकिन क्योंकि आई स्टडीड इन मीडिया साइंसेज, आई डिड माई बैचलर्स इन फिल्म एंड TV एंड डिड माई मास्टर्स इन एडवर्टाइजिंग, तो मुझे फिर फायदा हुआ, पैसे बहुत बच गए मेरे. अच्छा सर, एक चीज़ आपसे पूछते हैं, गवर्नमेंट किस तरह से सपोर्ट करे एंटरप्रेन्योर्स को, क्योंकि फ्रीलांस का एक एरा है. हम बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस देखते हैं, वेलफेयर वगैरह, जहाँ पे स्किल सिखाते हैं, वोकेशनल ट्रेनिंग्स हो गई, बहुत सारी चीज़ें. तो आर यू हैप्पी विद द गवर्नमेंट सपोर्ट जो अभी हो रही है? डू यू थिंक कि गवर्नमेंट और सपोर्ट करे हमारे होम एंटरप्रेन्योर्स को, स्पेशली जो देहात दूर दराज इलाकों में ख़वातीन काम करती हैं, उनको गवर्नमेंट, डू यू थिंक दे आर सपोर्टिंग देम? अच्छा, आपके सवाल का पहला हिस्सा जो है ना वो गवर्नमेंट की जो स्किल्स पे ना बहुत काम कर रही है. डिजी स्किल्स के नाम से एक इदारा है जो कि फ्री में आपको सर्टिफिकेट के साथ बहुत अच्छी ट्रेनिंग देता है. बहुत सालों से मैं खुद देख रहा हूँ. कौन सा इदारा? डिजी स्किल्स पे बाकायदा रजिस्ट्रेशन होती है, हर चीज़ फ्री है वहाँ पे, और बहुत लोग वहाँ से सीख के फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर चुके हैं. और इसके अलावा गवर्नमेंट ने बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स लॉन्च किए. ई रोज़गार है,
PITB کا, بہت سارے پروگرامز ایسے ہیں جہاں پہ میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے. وہ اسکلس پہ بہت کام کر رہے ہیں, لیکن بات آتی ہے ایگزیکیوشن کی, وہ گورنمنٹ نہیں کروا سکتی. ٹھیک ہے, وہ ایگزیکیوشن اگر آپ نے سیکھ لی اسکلز اور آپ بیچ ہی نہیں پا رہے, آپ فائبر پہ اکاؤنٹ ہی نہیں بنا پا رہے, آپ گگ اچھی نہیں بنا رہے, آپ اپ ورک پہ نہیں بنا رہے, آپ دو اکاؤنٹ بنا کے آپ سوچ رہے ہیں یار فری لانسنگ میرے پاس کام ہی نہیں آ رہا, تو چلیں یار فری لانسنگ چھوڑیں, پاکستان میں کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ نے ہمت ہار لی. تو گورنمنٹ اس چیز میں اسکلس ڈیولپمنٹ میں بہت سپورٹ کر رہی ہے. اور پھر اگین میں بات کروں گا, یوٹیوب بھرا ہوا ہے, فیس بک بھرا ہوا ہے, جو کہ فری لانسنگ پہ جو بھی اسکلز ہوتی ہیں وہ سب سکھا رہے ہیں. جو گورنمنٹ کو ابھی کرنا چاہیے, جس میں ہمیں سپورٹ بھی چاہیے گورنمنٹ کی, وہ یہ ہے کہ جو بہت سارے ایسے ادارے ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ ہی نہیں ہے, تو ڈیجی اسکلز یا کوئی کسی ادارے کو ایکسیس کیسے کریں گے. تو وہاں پہ ہمیں کوئی انکیوبیشن سینٹر بنانے چاہیے, چاہے وہ گاؤں ہو, کیوں نہیں کراچی, لاہور, اسلام آباد میں تو ہر ادارہ ایونٹس کروا رہا ہے, شوز ہو رہے ہیں, اس طرح کے شوز ہو رہے ہیں. لیکن وہ علاقے جہاں پہ شاید ٹی وی کا بھی ایکسیس نہ ہو, شاید وہاں پہ انٹرنیٹ کا ایکسیس نہ ہو, اور بچے بڑے اسکلڈ ہوں, بہت سارے علاقے ایسے ہیں, میں خود بھی گیا ہوں. تو وہاں پہ ہمیں چاہیے انکیوبیشن سینٹرز بنائیں اور اس کو مانیٹر کرے کوئی ادارہ, کوئی ایسوسیشن یا کوئی پرائیویٹ ادارہ یا گورنمنٹ پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو, اور وہاں پہ بچے آئیں. ہم بھی بہت ساری چیزوں پہ بھی کام کر رہے ہیں, ہماری ایسوسیشن کہ ایسے جگہوں پہ آپ کو انکیوبیشن سینٹر بنانے جہاں بچے آگے سیکھیں, جیسے اسکول ہوتا ہے. تو اسی طرح فری لانسنگ کے بھی چھوٹے چھوٹے نا اس طرح کے اسکول ہونے چاہیے جہاں پہ ایکسیس نہیں ہے انٹرنیٹ کا. ٹھیک ہے, کہ بہت سی جگہ تو ایکسیس ہی نہیں ہے, بہت سی جگہ موبائل استعمال ہی نہیں کرنا آتا لوگوں کو. یہ تو تھی آپ کی وہ بات جو حکومت ہیلپ کرے لوگوں کی, لیکن لوگ اپنے تئیں, کیونکہ ہمارا بہت سے جو لوگ ہیں پروگرام وہاں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں جو جہاں پر انٹرنیٹ ایکسیس نہیں ہے اور بہت مشکل ہے, ایون ان کے پاس نہ لیپ ٹاپس ہیں نہ دوسرے دیگر گیجٹس ہیں, تو ان کے لیے بتایا اگر وہ فری لانسنگ میں انٹرسٹڈ ہو تھرو موبائل وہ کیسے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. دیکھیے موبائل سے اگین ان کی اگر جیسے ایک کانٹینٹ رائٹر ہے تو موبائل سے آج کل تو موبائل بھی ایسے ہو گئے ہیں کہ وہ رائٹنگ سیمپلز اپنے جو ہے نا پورے لیپ ٹاپ کی طرح استعمال کر کے لوگ اپنی اسکل سیل کرتے ہیں. کیونکہ فائبر کی ایپ بھی ہے جو ہے نا, اس پہ موبائل ایپ پر بھی ہے. کینوا موبائل ایپ پر اگر آپ نے ڈیزائننگ سیکھنی ہے, آپ کینوا پہ ڈیزائنس کر کے گرافک ڈیزائننگ کے کچھ اسکیچز بنا کے چیزیں بیچیں. اب فار ایگزامپل چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں کہ جو یوٹیوب کے تھم نیلز ہوتے ہیں, تو بہت سارے بچے ایسے ہیں کہ وہ صرف تھم نیلز کو بنا کے سیل کرتے ہیں کچھ ڈالرز میں. کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں دنیا میں کہ جو کہ یوٹیوب کی ویڈیوز بنا لیتے ہیں, لیکن وہ تھم نیل کے لیے جا کے کسی کو کام دیتے ہیں کہ یار ہماری 50 ویڈیوز ہیں, اس کی 50 تھم نیل بنا لیں, آپ اتنے ڈالر لے لیں. تو آپ کو وہ کام ڈھونڈنا پڑتا ہے. اور آپ تھم نیل بنانا بہت آسان ہے, آپ یوٹیوب پہ خود ڈائریکٹلی جا کے بھی بن جاتا ہے, آپ کینوا سے بھی بنا لیتے ہیں تھم نیل. تو تھم نیلز کا آپ نے ایک چھوٹا سا کام لے لیا. یا اگر آپ کو MS آفس آتا ہے تو آپ نے ورڈ سیکھا ہوا ہے, تو آپ کسی کی کوئی کام آیا ہوا ہے کہ جی یہ امیجز ہیں, اس کے ٹیکسٹ کو ورڈ پہ کنورٹ کر کے پھر PDF میں ڈالنا ہے. بہت بیسک یہ سارے بیسک کام ہیں جو کہ آپ کہیں سے بھی کہیں کیسے بھی بیٹھ اور کر جیسے سکتے ہیں. پہلے آپ نے ذکر کیا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا بہت ہی ایک امپورٹنٹ ٹول ہے آپ کا کسی بھی قسم کے بزنس میں اور اپنے آپ کو پروموٹ کرنے میں. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بھی تو کچھ ٹولز ہوتے ہوں گے جو بہت ہی بیسک نیسیسٹیز ہوتے ہوں گے, ان کے کچھ رولز ہوتے ہوں گے, تو وہ آپ ہماری ینگ جنریشن, ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو ضرور بتائیں کہ وہ کس طرح اپنے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو صحیح یوز کیسے کر سکتے ہیں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس لیے, مطلب اگر آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں کیا سیکھنا چاہتے ہیں, مطلب آپ کیا ویب سائٹ کی مارکیٹنگ سیکھنا چاہتے ہیں, فیس بک کی, انسٹاگرام, لنکڈ ان. اب بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ ہیں. تو اب میں سمجھتا ہوں لوگوں کو اب یہ لکھنا شروع کرنا چاہیے کہ ہم فیس بک ایکسپرٹ ہیں یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ ہیں, اور بریکٹ میں ان کو لکھنا چاہیے فیس بک, لنکڈ ان, کیونکہ ہر ایک پلیٹ فارم کا ایک اپنا طریقہ ہے. تو وہ کون سے, کیونکہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بہت بڑی ہے, اس میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں, اس میں چینلز ہیں, فیس بک, لنکڈ ان, انسٹاگرام. تو یہ چینل ڈپینڈ کرتا ہے, اگر کسی کا کنزیومر برانڈ ہے تو وہ انسٹاگرام پہ جائے گا, اسنیپ چیٹ پہ جائے گا, ٹک ٹاک پہ جائے گا. کوئی برانڈ شاید ایسا ہے جو کہ ٹک ٹاک کی مارکیٹنگ نہیں چاہیے اسے. تو اس وقت پاکستان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ ٹک ٹاک کے ایکسپرٹ ہیں, ٹک ٹاک پہ ایڈ چلانے کے ایکسپرٹ ہیں, اور ان کے ملینز میں فالوورز ہیں, بہت سارے انفلوئنسرز ایسے ہیں. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھنے سے پہلے بھی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے آپ کو سیکھنا کیا ہے, کیا سب سیکھنا ہے, یا صرف ویب سائٹ کی مارکیٹنگ سیکھنی ہے, یا صرف فیس بک پہ ایڈ چلانا, فیس بک کا پیج مینیج کرنا سیکھنا ہے, یا آپ نے لنکڈ ان سیکھنا ہے, یا آپ نے انسٹاگرام کے ایڈ کیسے چلتے ہیں اس پہ انفلوئنسر کیسے بنتے ہیں یہ سیکھنا ہے. تو یہ سارے جو ہے نا آپ ڈیسائیڈ کر کے پھر آپ اس فیلڈ کو پڑھنا اور سیکھنا شروع کرتے ہیں, تاکہ آپ کا کام بھی یہ نہ ہو کہ آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ ہیں, آپ کو کام ملا وہ پھر آپ وہ سیکھنے چلے گئے.
کہ آپ وہ پھر آپ کو یاد آیا تو میں نے تو یہ تو چیز سیکھی نہیں ہے اسنیپ چیٹ کیا ہوتا ہے. اور زیادہ سیکھنے کے چکر میں کہ مجھے یہ بھی آئے مجھے یہ بھی آئے تو ایک اسکل بھی صحیح جو ایک اسکل ہے وہ بھی آپ پرفارم نہیں کر سکتے. کیونکہ میرے آئی واز اے ٹیچر ان ماس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ, تو میرے اسٹوڈنٹ ایسے تھے, مطلب عجیب و غریب بچے تھے. دے ور لائک کہ میم ہم نے اسکرپٹ رائٹنگ بھی سیکھنی ہے, ہم نے جو ہے انٹر پرسنل اسکلس بھی سیکھنے ہیں, ہم نے وربل کمیونیکیشن بھی سیکھنا ہے. میں نے کہا بیٹا جانا کدھر ہے, ویئر یو گائز وانٹ ٹو گو. تو دے ور ناٹ ہیونگ اے کلیئر پکچر. تو لائک سر سیڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہمارے مائنڈ میں ایک کلیئر پکچر ہو کہ ہم نے کیا منزل بیچنا ہے, کرنا کیا ہے. I think you guys agree with this. جی بالکل, کیونکہ فوکس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. آج کل کی جنریشن کا یہ بھی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ فوکسڈ نہیں ہے. وہ کوالٹی اور کوانٹٹی والا فرق نہیں سمجھ پاتے, کوانٹٹی کے چکر میں کوالٹی خراب کر دیتے. I think آج کل کی ینگسٹر مشہور ہونا زیادہ چاہتی ہے. They want to be successful overnight. اور وہ بھی جلدی اوور نائٹ. تو اوور نائٹ سکسیز جو ہے وہ کبھی بھی ظاہر ہے آپ کو جو ہے کوالٹی کام کیسے دے سکتی ہے جب آپ نے اس کو اسپینڈ کرنا, ٹائم دینا پڑتا ہے, وقت دینا پڑتا ہے, اپنا ہنر دینا پڑتا ہے, تب جا کے کوئی ایک کوالٹی. اور آئی تھنک ابھی اس وقت دنیا میں شاید فری لانسنگ ایک ایسی فیلڈ ہے جو کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, ڈاکٹرز اور بڑے بڑے بلینئر سے زیادہ کما کے دے سکتے ہیں. بالکل. پاکستان میں بھی ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جنہوں نے پاکستان میں اتنا کچھ خریدا اور ان کے پیچھے صرف فری لانسنگ تھی ان کا. سر پاور پوائنٹ پریزنٹیشن سے میری فرینڈس اتنا کما رہی ہیں, مطلب لائک ایون آئی ڈیڈ ایم ایس آفس, لیکن میں بیکاز میرا فیلڈ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, بٹ دے آر میکنگ سو مچ منی. جب بھی پوچھو تو جیسے اتنا ڈالر ملا اتنا ڈالر ملا. ون آف مائی فرینڈ شی از اے کانٹینٹ رائٹر, شی از اے سنگل مدر, تو وہ بچوں کے ساتھ شی ڈونٹ وانٹیڈ ٹو گو ٹو کسی آفس, وہ جا نہیں پا رہی تھی. تو سم ون گیو ہر آئیڈیا کہ بھائی تم لکھتی اچھا ہو تو تم لکھنا شروع کرو. ناؤ شی از رائٹنگ لائک فار مور دین 5 to 6 کنٹریز. اب سوچو کہ وہ ڈفرینٹ ٹاپکس پہ لکھتی ہے. شی رائٹس آن میڈیکل, شی رائٹ آن سائنس. اور یہ تو ریسرچ پہ آپ جتنا ایکسپیرینس کرتے جاتے ہو ان چیزوں کو اتنا وہ بہتر ہوتے تو جاتے اب وہ گھر بیٹھ کے وہ ماں, کیونکہ ہر خواتین باہر نہیں جا سکتی یا کچھ پرابلمس ہوتے ہیں, تو وہ گھر بیٹھ کے اتنا کما رہی ہے کہ وہ اپنے دونوں بچوں کو اچھے سے ان کی پرورش. بس ایک موٹیویشن ہونی چاہیے, ایک ہمت ہونی چاہیے کہ آپ نے کچھ لائف میں کر کے دکھانا ہے. اور ناظرین اسی موٹیویشن اور اسی ہمت کی بات جب ہو رہی ہو تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم آپ کی کالز کو مس نہ کریں, کیونکہ آپ کی کالز ہمیں موٹیویٹ کرتی ہیں, ہمیں ہمت دیتی ہیں. اور وہ ناظرین جو حدیل کو مس کرتے تھے ان کی کالز نہیں آ رہی, مجھے تو سب سے زیادہ اس بات پہ بڑی. تو بلوچی میں ذرا پلیز اپنے بلوچی فینس کو میں ایک چیز ایڈ کروں کہ جب ہم شو کر رہے تھے اس وقت اتنے کالز ہم نہیں لیتے تھے, تو اب آپ لوگ جب نئے لوگ آئے ہو تو کالز زیادہ ہو گئے, تو اس لیے ہمارے کالرز ہمیں اب تک بھول چکے ہوتے ہیں. ہمارے پروگرام کی تو شان ہے کال چاروں کا شمر 10 بندی خدای نام ہے واسطے ہمارا فون پک نہیں. اگر شمر ذہنی تا امپورٹنٹ کوشچنز ہیں ریگارڈنگ فری لانسنگ یا یو وانٹ ٹو اسٹارٹ اینی بزنس, تو شما مرشی میں ایکسپرٹ ہے گونا کیسے ہوتی کوشچنز ہے کیسے ڈسکس کرنے گلوٹی بیچاری ایک امپورٹنٹ ٹاپک اس رہا میں گپایا. یوزولی شما مارننگ شو یا دیگر شوز ہیں شارے ادھر انٹرٹینمنٹ زیادہ ہے, بلے پی ٹی وی تا انفرٹینمنٹ زیادہ ہے. سو گریب دا اپارچونٹی اینڈ کال اس. جی بالکل. سو ناظرین کال کयो ऐं असां मुंतज़िर आहियूं तव्हांजी कॉल जे. तव्हांजा जेके बि सवाल आहिनि, जेके बि क्यूरीज़ आहिनि, तव्हां कॉल करे पुछंदा रहंदा आहियो. ऐं ॾींहं त ॾाढो हिकिड़ो ख़ूबसूरत ऐं इंफॉर्मेशन सां भरपूर असांजो प्रोग्राम आहे. ऐं अॼु जी जेका असां फ्री लांसिंग टॉपिक ते ॻाल्हायूं पिया उन हवाले सां बि असां ॾाढी जेको आहे सो हिकिड़ी उत्साह ॾिनो आहे असांजी जनरेशन खे. असांजा जेके ॾिसंदड़ आहिनि ज़रूरु कुझु न कुझु सिखंदा हूंदा ऐं पंहिंजी फ्यूचर प्लैनिंग जे लाइ जेको बि प्लैन कनि था, जंहिं बि फील्ड में वञणु चाहिनि था, उन्हनि खे ज़रूरु जेका हिकिड़ी मदद आहे ऐं हिकिड़ी इंफॉर्मेशन आहे जेका असांजे प्रोग्राम जे थ्रू तव्हांखे मिलंदी हूंदी. और दुनिया खोली जबो के वाड़ा खपल सुबह तो रिक्वेस्ट कई लगे दी खुद जबा खपल पशरत चरंग हेयर कम और द तासो वाड़ो कॉल इंतजार कोम लगे हम लाइव कॉल मुश्ता कवई और मुश्ता पुश्ता ना कवई ची तासो कम कार कवन वाड़े कम किस्म बिजनेस कवई कम ची तासो ऊपर माइंड के ची यो आइडिया दई हगा आइडिया तब चरंग बिजनेस के बा ऐड कवई चरंग बा चेंज कीजिए हगा ब मुश्ता तासो ता लाजमी दर्शो और नन को मुश्ता गोल्डन अपॉर्चुनिटी दा ची मुश्ता तरह दूने माशाल्लाह स्किलफुल मैन तो फैल साहब मुश्ता स्टूडियो के मौजूद है और
तासो है चांस बिल्कुल बा हम इसने कवई और जरदर फोन आखलाई और मुझ तक कॉल कवई और मुझे तासो हर सवाल जवाब दर को और नायाब आप कैसे भूल सकती हैं अपने पंजाबी फैंस को तो काइंडली बिल्कुल यही बात है खदीजा, मैं मिस कर रही हूँ उन सबको। और पंजाब वाले तुसी कित्थे सो गए हो इस टाइम? तुसी वेखो कि साडे नाल ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਸਿਮ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸੈਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਥਰੂ। ਤੇ ਅੱਜ ਫ੍ਰੀ ਮੌਕਾ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਸ ਕਰੋ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਿਊਰੀ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਅੱਜ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਕਾ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ फ़ायदा उठा रहे? ज़रूर कॉल करो, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ कॉल्स से मुंतज़िर हाँ। जी तुफैल साहब, जैसे कि आपने देखा कि इस तरह हमारे प्रोग्राम में हमारे कॉलर्स की जो है शमूलियत होती है जो हमें बहुत ज़्यादा एक मोटिवेट बनाती है। आपकी लाइफ में ऐसी कौन सी चीज़ है जो मोटिवेशन है और आपको इस फील्ड में बनाए रखा? आई एम श्योर कि आपकी फैमिली भी सपोर्टिव होगी, लेकिन कोई ऐसा बंदा होता है, कोई स्पेसिफिक कोई ख़ास दोस्त हो या आपकी वालदा हो या फिर कोई और जो कोई मेंटोर हो जो आपकी सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन हो? क्रेडिट किसको देंगे? क्रेडिट तो अम्मी अब्बू को दूंगा ऑब्वियसली, माशाल्लाह उनकी दुआएं हैं, हमेशा सपोर्ट करते हैं बचपन से। क्योंकि बहुत सी दफ़ा ऐसा होता है कि आप अगर किताब लेके हर वक्त बैठे हो तो घर वाले भी आपको बोलना शुरू होते हैं कि यार अब क्या पढ़ने की ज़रूरत है, कितना पढ़ना है। सही कह रहे हैं। तो उस पर अम्मी अब्बू हमेशा खुश होते हैं कि मैं घर में सबसे छोटा भी हूँ और पढ़ाई में हमेशा मुझे बड़ा शौक़ था कि पढूं। और मोटिवेशन हमेशा ये चीज़ ही रही है कि कुछ नया करना है। हर दफ़ा सोचा, मतलब किसी भी चीज़ में गया तो हमेशा ये सोचा कि कुछ नया करना है, वो नहीं करना जो सब कर रहे हैं या वैसा नहीं करना जो मैं खुद करता हुआ आया हूँ। तो हर दिन अपने आप को अपडेट करना, हर दिन कुछ नया सीखना। तो मैं मतलब आपको बताऊं कि आप किसी भी फील्ड पे अभी बात करें हैं, ऑल्दो आई एम MBA इन मार्केटिंग विद डिस्टिंक्शन फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, but I have done my Doctor of Pharmacy as well from Bakai Medical University. great. So I know about all the doctors, I know medicine, I सर know में बहुत marketing. दर्द हर फील्ड में आपके मेरे So I बहुत know दर्द है, please supply कोई chain, medicine I know prescribe cold chain करें। warehousing, I know cold chain warehousing, I know freelancing, जबरदस्त, I know जबरदस्त। LinkedIn digital marketing. So I can speak on everything. Do you know cooking? That's the question. अदिल ने कहा एक चीज मिस कर रहे हैं वो मैं लाजमी ऐड कर Do you दूं। know cooking? You picked the right thing. I don't know about it. चले कोई खैर नहीं, इतनी सारी खूबियां अब टू डू लिस्ट में कुकिंग आ गया है कि तो फिर साहब आप कुछ अच्छा पकाएंगे I know all इंशाल्लाह। these things because I have studied this field. I have worked with these associations. कहीं किसी के लिए ट्रेनिंग करवाई, कभी किसी का ट्रेनिंग प्रोग्राम सेल किया। कोविड में था तो डॉक्टर्स के साथ बड़ा राब्ता हुआ कि बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे थे उनको जूम नहीं आता था और वो ऑनलाइन कंसल्टेशन कराना चाहते थे। तो मैंने पहले खुद जूम सीखा और फिर जूम उनको सिखाना शुरू किया। जो डॉक्टर्स ऑनलाइन आते हैं उसमें साउथ सिटी के भी डॉक्टर शामिल हैं। तो उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको मैंने पूरा बना के दिया कोविड के अंदर कि कैसे आपने पेमेंट लेनी है पेशेंट से। तो वो सब मुझे खुद भी नहीं पता था कि कभी मैं ये भी करूँगा, बट मैंने वो भी स्टार्ट किया कि उनको पूरा प्रोसीजर बना के दिया कि आपने ऑनलाइन पैसे कैसे लेने हैं पेशेंट से, कैसे आपने जूम पे जाना है, कैसे जूम से कंसल्टेशन लेनी है, व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप से कैसे लेनी है। तो डॉक्टर से रब्ता हो। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं कि जो क्लिनिक चलाना चाहते हैं बट ऑब्वियसली बिजनेस इज़ नॉट दैट फील्ड जो कि उनको उनके डोमेन में है। तो डॉक्टर्स को ये बताना कि जी क्लिनिक की मैनेजमेंट कैसे होती है, पेशेंट का जो इनफ्लो होता है आउटफ्लो होता है वो कैसे मैनेज करना है, फाइनेंस कैसे मैनेज करना है, कितने लोग रखने होते हैं। तो आप इसीलिए देखेंगे बहुत सारे डॉक्टर्स बहुत अच्छे होते हैं लेकिन उनके बाहर जो मैनेजमेंट होती है बहुत ख़राब होती है। या क्लिनिक की फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट इतनी अच्छी नहीं होती। ऑल्दो डॉक्टर का पैसे बहुत होते हैं लेकिन वो बाहर में इंटरेस्टेड ही नहीं होता, वो सिर्फ पेशेंट में इंटरेस्टेड होता है। डॉक्टर्स बहुत दूर होते हैं क्रिएटिविटी से या कुछ नया ट्राई करने से। हदील आई एम फीलिंग बैड फॉर दिस। मेरी 3 बहनें डॉक्टर है, मतलब आई लव डॉक्टर्स। कहीं और जाना ही नहीं पड़ता यार इलाज के लिए। अब तो यहाँ से भी कहीं जाना नहीं पड़ेगा, हम आपके पास आ जाएंगे, दवाई लिख के दे दें और सर को भी काफ़ी चीज़ें आती हैं। अच्छा, हम देखते हैं कि ऑनलाइन बिजनेस का जो एक कल्चर शुरू हुआ वो कोविड में बहुत शुरू हुआ और जितनी भी ख़वातीन थी और जितने भी मर्द हजरात थे और जितने भी यंगस्टर्स थे उनका तो बिजनेस जो है वो चमक गया। इवन मैंने भी बड़ी शॉपिंग की थी इस टाइम, अपने ब्रांड से नहीं की, दूसरों के ब्रांड से की थी। तो डू यू थिंक दैट वाज अ पॉजिटिव चेंज इन पाकिस्तान? बिकॉज यहाँ पे मोस्टली
लोग सेल्स पे ज़्यादा फोकस नहीं करते, सेल्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि पैसे ज़्यादा आ जाएं. तो डू यू थिंक कि उन्होंने कोविड की अपॉर्चुनिटी को सही से यूटिलाइज़ किया, स्पेशली द पाकिस्तानीज़? बिल्कुल, पाकिस्तान में तो ई कॉमर्स स्टोर्स वगैरह ऑनलाइन बहुत खुले, उसमें थोड़ा फ्रॉड भी हुआ, लोगों ने फ्रॉड भी किया, उसका ये नुकसान एक हुआ. बट हाँ, लोगों ने सीखा, लोगों को पता ही नहीं था जूम क्या होता है, हालांकि जूम बहुत पहले से दुनिया में जूम और जूम जैसे सॉफ्टवेयर जो हैं बहुत पहले से हैं. गूगल मीट और माइक्रोसॉफ्ट, बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन टूल्स हैं जहाँ पे आप वेबिनार्स और ऑनलाइन मीटिंग करते हैं. बट ब्लू जीन्स है, तो लोगों को ये सब पता ही नहीं था, अब लोगों को पता चल गया. बट थोड़ा सा ये है कि कोविड के बाद लोगों ने सीखा, लेकिन उसके बाद से उसको पूरा इम्प्लीमेंट नहीं किया. मतलब अभी भी देखें, पाकिस्तान में ऑनलाइन शॉपिंग वैसी नहीं है यार, क्योंकि उसकी वजह शायद कुछ फ्रॉड भी है. हाँ, कैसे? और कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो अभी भी पाकिस्तान में ऐसा है कि जी कपड़ा उनको हाथ लगा के खुद check करना होता है. फिर ही खरीदना है, या ऑनलाइन स्टिचिंग के लिए नहीं दे सकते जब तक टेलर से ना मिले. सूट ऑनलाइन स्टिचिंग के लिए नहीं दे सकते जब तक देखें ना. फिर अगर एक सूट आप 1 लाख रुपए का खरीद रहे हैं, मेंस की सूट की बात कर रहा हूँ, तो आप 1 लाख रुपए अगर सूट खरीद रहे हैं, आप सोचते हैं यार 1 लाख का खरीद रहा हूँ तो क्यों ना आउटलेट विजिट करके ये देख लूँ, पहन के देख लूँ. तो कुछ चीज़ें इसलिए अभी हैं. बट पाकिस्तान ने, जो आपका सवाल था, पाकिस्तानियों ने सीखा बहुत है. बट मैं चाहता हूँ कि वो चीज़ इम्प्लीमेंट भी करें. अगर हम मीटिंग्स जो हैं ऑनलाइन अभी भी थोड़ी सी रखें अपनी 50%, और तो हमारी बहुत सारी जगह पे कॉस्ट भी बचेगी, आना जाना बचेगा. और 50% हम बिल्कुल इन पर्सन की तो बात ही अलग है, मिलना जो है ना उसकी बात अलग ही है. बिल्कुल. अच्छा, स्कैम बहुत है इस फील्ड में, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर ऐड करूँगी, बिकॉज मेरा इंटरनेशनल एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है. हमने वहाँ देखा कि हम कोई भी चीज़ ऑर्डर करते हैं वो एज़ इट इज़ हमें मिलती है. कभी ऐसा नहीं हुआ कि वो डब्बा खोलो ना तो अंदर से अंडे निकले या उबले हुए अंडे. तो इट्स ऑलवेज द सेम. बट पाकिस्तान में आई डोंट टेक इट नेगेटिवली, नो हार्श फीलिंग. मैं सिर्फ इसलिए कह रही हूँ कि अगर आप एक दफ़ा गलत चीज़ दोगे तो आप अपना कस्टमर खो दोगे. मैं दोबारा आपसे चीज़ नहीं खरीदूंगी. तो डू यू थिंक सर कि ये इनको इस चीज़ की समझ है एंटरप्रेन्योर्स को कि अगर मेरा कस्टमर मेरे हाथ से चला जाए तो वो कितने लोगों से फ्रॉड करेगा? लाइक पूरी 22 करोड़ आवाम से तो फ्रॉड करके फिर क्या करेगा? फिर तो उसका ब्रांड ख़त्म हो जाएगा. तो दिस इज़ अ कॉमन सेंस कि प्लीज़ अपने कस्टमर्स को ज़रा लॉयल करें, ऑनेस्ट करें. सर, इसको हम कंटिन्यू करेंगे. एक सॉन्ग है बलोची गुली चारों का एक सोते आरा गोश बदारे आईपद हम मश में दोबारा हाजिर बिया और क्वेश्चन आंसर जानी के असते या मनी ख्याल मनी जहन तामी करनु सवाल है भले आई वांट के मदर स्कूली के असते मिल के एक क्वेश्चन जपकना. सो एंजॉय द ट्रैक. लाडे लडे गो लड लाडे लडे गो लाडे लडे गो लड लाडे लडे गो वशिए बासालो वशिए बा सबा वशिए बासालो वशिए बा लाडे लडे गो लड लाडे लडे गो लाडे लडे गो लड लाडे लडे गो वशिए बासालो वशिए बा सबा वशिए बासालो वशिए बा
नदरू पलता मातो बहारा वेलकम बैक टू पाकिस्तान टाइम बाज वशे सोते हस्ते शुमा भी गोशदार उम्मीद है कि शुमा एंजॉय को अम्मा बैक स्टेज के हस्ते चाप जने गए था भले अम्मा हैरान सरगुशी के हस्ते मैं वापस आएगा गुरु मंगो तो जल्दी बुगो मामी का चाप जनी परचमती एनर्जी है ज़ाया पे किनी सो अम्मे मर्ची टॉपिक के अम्मा फ्रीलांसिंग इस रहा गप जना तो मर रही होती कुलिक सनी निमगा आईनी जेने तब बात सवाल चल गए हैं चारा अच्छी गुशा डू यू हैव सम क्वेश्चन यस दिल क्वेश्चंस तो बहुत ज़्यादा जहन में आते हैं फ्रीलांसिंग क्योंकि है ही अपने तई एक बड़ा वास्ट फील्ड है टॉपिक है कि इस पर जितनी भी बात की जाए मेरा ख्याल है ये जो शो है वो भी कम पड़ जाए एक शो इसके लिए हमें दूसरे शोज भी अरेंज करने पड़ेंगे इसी के साथ ही एक तोफैल साहब क्वेश्चन आ रहा है फ्रीलांसर्स के ज़रिए के लिए कि कौन से ऐसी टाइमिंग बेटर होती है पाकिस्तानी फ्रीलांसिंग के लिए फ्रीलांसर्स के लिए कि वो कन्वीनियंट टाइम में अपनी जो है सर्विसेज को प्रोवाइड करें कौन सी ऐसी बेस्ट टाइमिंग है देखिए क्योंकि ज़्यादातर लोग इंटरनेशनल क्लाइंट्स के लिए काम करते हैं इन प्लेटफॉर्म्स पे तो ज़्यादातर अमेरिका यूएस की टाइमिंग के मुताबिक यूके की टाइमिंग के मुताबिक जो है पाकिस्तान में काम करते हैं ऑनलाइन रहते हैं उन प्लेटफॉर्म्स पे बट आपके अगर क्लाइंट डायरेक्टली यूएस यूके के अंदर आपके क्लाइंट डायरेक्टली बन गए तो आप क्लाइंट टाइमिंग जो है ना एज पर द क्लाइंट होती है अगर आपके डायरेक्ट क्लाइंट्स हैं तो आप देखते हैं कि किस कंट्री के अंदर आपका वो क्लाइंट है तो उसके मुताबिक आप ऑनलाइन रह के उससे करस्पॉन्डेंस करते हैं अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पे डिपेंडेंट हैं फाइवर अपवर्क पे तो वहाँ पे भी आप क्लाइंट तो यूएस के ज़्यादातर होते हैं यूके के यूएस के यूरोप के तो आप उसके मुताबिक रात में ऑनलाइन होते पाकिस्तान के टाइम के मुताबिक नहीं होते आप रात में ज़्यादातर ऑनलाइन होते हैं इसी के साथ ही एक और क्वेश्चन ऐड अप करना चाहूँगी कि कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको फ्रीलांसिंग सिखाते हैं या कोई भी डिजिटल आर्ट सिखाते हैं लेकिन कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट जो कि कुछ ऐसे बच्चे जो इन सब तक रज़ाई नहीं हासिल कर पाते तो आपने कुछ ऐसे मुतारिफ़ करवाए हैं कुछ ऐसा कि पूरे पाकिस्तान में जी पूरे पाकिस्तान में हमने जो है ना स्टार्ट किए फ्रीलांसिंग के अवेयरनेस सेशन जो कि मैं खुद गिलगित स्कर्दू आज़ाद कश्मीर आरिफ वाला बोरे वाला इन सब जगहों पे मैं खुद करवा कर आया हूँ विदाउट एनी कॉस्ट ठीक है फिर कराची के अंदर IBA ICMA और बहुत सारी और यूनिवर्सिटीज़ इदारे सिटी स्कूल इन सब जगह पे हम फ्री में फ्रीलांसिंग के अवेयरनेस सेशन कराते हैं इसका नाम मैंने अवेयरनेस सेशन इसीलिए रखा है कि लोग मैं पैसे भी नहीं लेता इसमें ताकि लोग ये ना समझें कि हमने कोई कोर्स लॉन्च किया और वो हम कोर्स करके कोई बच्चा निकले वो कहे यार मुझे तो फ्रीलांसिंग आई नहीं तो फिर आप जवाबदेह हो जाते हैं अगर आपने उससे 100 रुपये भी लिए हैं तो इसीलिए मैंने इसका नाम ही रखा है कि व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग कि फ्रीलांसिंग का अवेयरनेस सेशन है और पूरे पाकिस्तान में जितने भी रसाई जब भी हो सकता है प्लान तो हम कोशिश करते हैं ऐसे इलाकों में भी जाएं जहाँ पे जैसे हुंजा में मैं गया हूँ तो हुंजा में लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा है फ्रीलांसर्स भी बहुत ज़्यादा है बट बहुत सारे लोग जो थे नहीं थे तो हमने वहाँ पे इवेंट करवाया सब फ्री ऑफ कॉस्ट था तो आई थिंक फ्री ऑफ कॉस्ट सबसे पहले आपको सीखनी चाहिए फ्रीलांसिंग होती क्या है और वो आप यूट्यूब पे भी डालेंगे व्हाट इज़ फ्रीलांसिंग आपको 50,000 वीडियोज़ मिल जाएंगी आप उसमें से कुछ सीख लें फिर वो नेक्स्ट स्टेप तो वैसी स्किल्स का आना है स्किल्स मैं 1 घंटे में सिखा नहीं सकता मैं 2 घंटे में ग्राफिक डिज़ाइनिंग नहीं सिखा सकता अगर कोई लिखने में अच्छा है तो मैं कंटेंट राइटिंग 2 हफ्ते में 2 महीने में नहीं सिखा सकता सीखनी उसने खुद ही है तो अगर किसी इंस्टीट्यूट में जाके ये स्किल या फ्रीलांसिंग के पैसे दे के सीख रहा है तो बेकार है क्योंकि पहले उसको यूट्यूब से सीखनी चाहिए और अगर हमारे कोई इवेंट हमारी एसोसिएशन के आसपास हो रहे हैं आपके स्केड्यूल के मुताबिक तो आप वहाँ पे पार्टिसिपेट करें फ्री में या कोई और भी इदारा अगर करा रहा है फ्री में तो आप उसको फ्री में ज़रा ग्रैब करें देखें आप उस पर इंटरेस्टेड भी हैं नहीं है आप बजाय इसके 10-20 हज़ार रुपये आप कोर्स कर लें क्योंकि आजकल लोग यही कर रहे हैं कि सिर्फ कोर्स कर रहे हैं सिर्फ इवेंट्स में जा रहे हैं ट्रेनिंग में जा रहे हैं लेकिन कमा नहीं रहे और फिर वो उस ट्रेनर को बता रहे हैं कि जी आपने सही नहीं पढ़ाया या दूसरे लोगों को बता रहे हैं कि जी उस ट्रेनर से मैंने कोर्स किया फ़ायदा कुछ नहीं हुआ तुम भी नहीं करना अच्छा कभी ऐसा हुआ कि आपने जैसे जिक्र किया कि बहुत अलग अलग इलाकों में आपने सिखाया है कहीं के किसी ऐसा कोई स्पेसिफिक एरिया ऐसा इलाका जहाँ से आप एक्सपेक्ट तो नहीं कर रहे लेकिन वहाँ के लोग बड़े पुरजोश टैलेंटेड और बहुत मोटिवेटेड हो आप हैरत हो यहाँ के बच्चे इस चीज़ में सीखना चाह रहे हैं और इतने इस तरह का कभी कुछ हुआ है बिल्कुल स्कर्दू मैं पहली दफ़ा गया था लास्ट ईयर और मैं बाय एयर वहाँ जब पहुँचा तो वहाँ पे कुछ फ्रीलांसर्स ने मुझे फेसबुक पे स्टेटस वगैरह देख के कांटेक्ट किया अच्छा मैं उनको जानता भी नहीं था तो मुझे वहाँ से क्योंकि गिलगित में एक इवेंट में जाना था तो मैं बाय एयर स्कर्दू में मैं उतरा था मैं वहाँ से गिलगित जा रहा था मेरा स्केड्यूल भी था तो मैं गिलगित जा रहा था वो मुझे रोक रहे थे
کہ سر آپ ایک دن رک جائیں, آپ ہمیں پرسنل برانڈنگ اور لنکڈن پڑھا دیں. تو میں سمجھا شاید یہ ایسی مذاق کر رہے ہیں یا 5-6 لوگوں کو سیکھنا ہو. تو میں نے کہا اچھا میری واپسی کی فلائٹ اسکردو سے ہی ہے, تو میں آپ لوگوں میں واپسی آ جاؤں گا, یہاں پہ اسٹے کر لوں گا ایک دن. تو میں نے ان کو بتا دیا, پھر میں نے اپنے پرسنل بیسس پہ ایک دن کا اسٹے کروا لیا وہاں پہ, ٹکٹ سے آگے کروا کے. تو جب میں رکا تو اس ہوٹل پہ میں جب رکا تو میں نے دیکھا اس ہوٹل کا میرا روم کا پیمنٹ انہوں نے کر دی. پھر جس ہوٹل میں رکا ہوا تھا اس ہوٹل میں بہت بڑا ایک ہال انہوں نے لے لیا تاکہ مجھے کہیں جانا نہ پڑے. اور اس ہال میں جو ہے انہوں نے کہا ہم نے آپ کا سیشن رکھا ہے. میں سمجھا شاید کسی چائے کے ہوٹل میں یا کہیں پہ میرے روم کے باہر یا لابی میں کوئی سیشن ہوگا, 5-10 بچے آ جائیں گے. تو وہاں دیکھا 100 بچے. اچھا میں جب روم سے اتر رہا تھا, ہر تھوڑی دیر بعد کوئی پوچھتا ہوا جا رہا تھا سر یہ فری لانسنگ کا سیشن کہاں ہو رہا ہے. تو میں نے کہا یار یہ میرا سیشن ہے شاید, اسکردو میں. اور میں پھر ان جو صاحب وہاں پہ مینیج کر رہے تھے, ایک لڑکی زیبا ہے, پاکستان کی پہلی فیمیل ٹور آپریٹر ہے وہ, اور اس کے ساتھ ان کے بھائی بھی تھے. تو میں نے لوگوں سے پوچھا آپ لوگوں نے کروایا؟ انہوں نے کہا ہاں آپ کے لیے. میں نے کہا آپ نے پیسے کہاں سے دیے؟ تو لیٹ می پے, میری ایسوسیشن پے کر دے گی. تو انہوں نے نہیں سر ہم نے رکھوایا کہ آپ کا فائدہ اٹھائیں ہم. تو آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ دس. اور وہاں 100 لوگ تھے, اور 100 لوگ تھے, اور آئی واز کنفیوزڈ کہ پراپر سیشن. خوشی ہوتی ہے پاکستان کے ایسے علاقوں میں جب آپ جائیں اور آپ کو اس طرح کی موٹیویشن ملتی ہے, اور اپ ٹو ڈیٹ بھی. مطلب حیرت کی بات ہے کہ ان کو پتا تھا کہ آپ ہیں اور آپ یہ کام کرتے ہیں, اور اس فیلڈ میں بھی. اور آپ دیکھیں وہاں پہ میں نے آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ ایک ایسے صاحب مجھے ملے کہ میں خود حیران رہ گیا کہ میں خود فری لانسنگ میں ہوں, ایسوسیشن کا CEO بھی ہوں, میں نے نہیں دیکھی تھی یہ فیلڈ. میں ایک صاحب سے ملا تو میں نے کہا آپ کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں لائر ہوں. تو میں نے کہا آپ کو اچھا پھر فری لانسنگ سیکھنی ہوگی. تو انہوں نے کہا میں 6 سال سے فری لانسنگ کر رہا ہوں, اور آن لائن جو ہے میں اپنی لا کی اسکل سیل کر رہا ہوں, مجھے پاکستان کے کیسز کی ضرورت بھی نہیں. تو مجھے اس دن پتہ چلا کہ ایک لائر بھی جو ہے وہ اتنا فری لانسر ہو سکتا ہے, اور وہ اتنا کما رہا ہے آن لائن کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنا آفس وغیرہ بنایا ہوا ہے اور میں پاکستان میں کچھ کیسز ہی لیتا ہوں. اچھا جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا اسکردو کا آپ نے ذکر کیا, تو obviously جب سیکھنے والے اتنے شوقین ہو نا سیکھنے کے, تو آپ کو بھی یقیناً بہت مزہ آیا ہوگا اس وقت ان کو سمجھاتے ہوئے سکھاتے ہوئے, کیونکہ ٹیچر ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ اگر اسٹوڈنٹ اتنا انٹرسٹ لے گا تو میں اتنے ہی شوق سے پڑھا سکوں گا, اتنے ہی خوش ہو کے پڑھا سکوں گا. ہماری اردو کی ٹیچر ہمیشہ میٹرک کلاس میں کہتی تھی جب ہم 10th اسٹینڈرڈ میں تھے کہ تم لوگ میں سیکھنے کی چاہ نہیں ہے, سیکھنے کی چاہ نہیں ہے. اور ایک چیپٹر تھا گزرا ہوا زمانہ, وہ گزر ہی نہیں رہا تھا, اینڈ وی ور لائک کہ میم آپ ہمیں کتنا سکھائیں گی. مطلب لائک 2 مہینے ہم نے وہ چیپٹر پڑھا, بیکاز وہ ٹیچر اتنی آنیسٹ تھی کہ وہ چاہتی تھی کہ ہم ایک اشعار, ایک شعر, ایک پیراگراف سب یاد کریں, اور آج تک گزرا ہوا زمانہ مجھے یاد ہے. یہ ٹیچر کی کامیابی ہے کہ بھائی نہ چاہتے ہوئے بھی حدیل کو اپنا اردو کا سبق ابھی تک یاد ہے. بالکل. تو اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ فری لانسنگ ہو گئی, آپ کا بزنس کا کام ہو گیا, پڑھائی بھی بہت ہو گئی, آپ کہتے ہیں بہت پڑھتے رہتے, اس کے علاوہ کوئی آرٹ, کوئی سوال, کچھ میوزک کرتے ہیں, ہابی کیا ہے آپ کی, اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں کہ آپ جو ہے ماشاءاللہ اپنی اس لائف کو رنگین بنا سکیں اور اپنے آپ کو اور ایکٹیو موٹیویٹ کر کلرز ایڈ. جی کچھ کلرز ایڈ. کلرز میری لائف میں بہت ہیں, اینڈ آئی انجوائے مائی لائف. اور بیکاز دیکھیں آپ اگر اپنے کام کو انجوائے کرتے ہیں نا تو آپ کی رنگین وہ آ جاتی ہے, آپ کا عشق آپ کے کام سے ہو تو پھر زبردست زندگی. اگر آپ کو پیر کو اٹھ کے آفس جانے کا دل نہیں چاہ رہا تو آپ کو نوکری چینج کرنی چاہیے. تو کیونکہ منڈے کو جو ہے نا آپ کو بہت ایسی جابز ہوتی ہیں نا جہاں پہ آپ کو بالکل دل نہیں چاہتا کہ یار منڈے ہے, اور اسی لیے منڈے پہ جابز بھی بہت بنتے ہیں جی منڈے از اے ہیکٹک ڈے. اور یہ لیکن اگر آپ کو منڈے میں ماشاء اللہ سے اچھی خاصی جو نوکری بھی کی اور کام بھی جو کیے فری لانسنگ کے, تو اگر منڈے آتا ہے تو مطلب منڈے سے پہلے سنڈے کو میں کام کرنا شروع کر دیتا ہوں. تو میں نے طریقہ یہ نکالا تھا کہ سنڈے سے آپ ای میلز دیکھنا شروع کر دیں, رپلائی کرنا شروع کر دیں, اپنی ٹیم کو واٹس ایپ پہ گروپ پہ میسیج کرنا شروع کر دیں, تو سنڈے آپ کا منڈے ہی بن جاتا ہے. پھر منڈے آپ کو پتہ نہیں چلتا منڈے. ہاں تو کرکٹ دیکھنے کا بہت شوق ہے, کرکٹ بہت شوق سے دیکھتا ہوں. کتنے چوکے مارے؟ That's the question now. میں آج کے کھیلنے کا تو بالکل ٹائم نہیں ہے, نکالنا ہے ٹائم.
ریسنٹلی میں جم وغیرہ بھی چلے آتا ہوں, وہ بھی تھوڑا سا بھی کچھ. آپ کو ضرورت ہے جم کی سر؟ ہم لوگوں کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے جم کی, لیکن ہم جا نہیں رہے. تو کبھی جا کے دیکھا ہے بڑا آڈیٹوریم میں جا کے کوئی ایسا میچ, کچھ آج کل PSL بھی چل رہا ہے, اسٹیڈیم گئے ہوں ڈائریکٹ؟ جی بالکل, میں نے دیکھے میچ. ابھی ویسے تو ٹائم کا تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے میچ دیکھنے کے لیے. آج کل 1 گھنٹہ آپ کو پہلے سیکورٹی کا بھی نکالنا پڑتا ہے, تو جو ہے نا اس لیے. لیکن بٹ یہ ہے کہ میچ کوئی بھی نہیں چھوڑتا ہوں. کون فیوریٹ کرکٹر ہے یہ تو بتائیں. بابر اعظم, محمد رضوان. تو اینی ٹائم فیوریٹ, سب کے فیوریٹ. تو اب جو ہے مطلب, اور ٹیم کون سی فیوریٹ؟ بٹ اب PSL میں PSL میں میری ملتان سلطان. میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں وہیں سے انٹر کنیکٹڈ ہے آپ. نہیں کنیکٹڈ نہیں ہوں, بٹ ان کی موٹیویشن, ٹیم ورک, وہ ٹیم اچھا ہے, وہ ٹیم ورک ان کی شروع سے بہت اچھی ہے. اور فیوریٹ پلیئر بھی ایک ہیں, بٹ وہ پہلے تو وہ کرکٹ ٹیم میں بھی نہیں تھے رضوان, آپ کو شاید پتا ہو, بٹ ان کی شروع سے جو ہے نا اگر آپ دیکھیں ملتان سلطان کے اندر ٹیم ورک, موٹیویشن بہت زیادہ ہے. حالانکہ کرکٹر پہلے وہاں پہ اتنے فیمس نہیں تھے جو ابھی آئے ہیں, پہلے یہ سب نہیں تھے, بعد میں آئے, بٹ ملتان سلطان شروع سے بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے. باقی ایک اور بات کہ میں کیونکہ میچ دیکھتا ہوں ہمیشہ, تو ٹیسٹ میچ سے آپ کو پتہ ہے, پھر ون ڈے سے کرکٹ بہت زیادہ تیز ہو گئی. تو ابھی کل میں کسی کو بتا رہا تھا کہ یار ٹائم آج کل ایسا ہو گیا لوگوں کا قیمتی کہ T20 پہلے میں دیکھتا تھا, کوشش کرتا تھا لائیو. اب میں کوشش کرتا ہوں لائیو نہ دیکھوں, کیونکہ ہائی لائٹ دیکھ لوں, کیونکہ جو ہے اس میں ہوتا ہے کہ آپ کا ایڈ کا جو ٹائم ہے وہ بچ جاتا ہے آپ کا. تو اب لوگ T10 پر آ گئے ایک طریقے سے, اس کو T10 اسمارٹ لوگوں کی نشانی ہے. کیونکہ T20 اگر آپ لائیو دیکھتے ہیں تو آپ کو ایڈ کے ٹائم پہ ویٹ کرنا پڑتا ہے, پھر کیوریوسٹی ہوتی ہے کہ یار اگلے اوور میں کیا ہوگا. اچھا, ہر جو انسان ہوتا ہے نا, جو آپ ورکنگ کام کرنے والا ہوتا ہو, اس طرح ایکٹیو ہوتا ہو, موٹیویشنل ہوتا ہو, اس کا کوئی نہ کوئی ایک بوسٹر ہوتا ہے زندگی کا. دن کی شروعات کوئی کافی سے شروعات کرتا ہے, کوئی چائے سے, کوئی اچھے آلو پراٹھے والے ناشتے سے. تو پھر آپ کا دل کیا لگتا ہے کہ بوسٹر کیا ہوگا؟ آئی تھنک چائے پی لیتے ہوں گے. آئی تھنک پروٹین شیک والے لگتے ہیں مجھے تو کافی لگ رہی ہے, مجھے چائے والے لگ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے پراٹھے والے. اب آپ آتا ہے, چلیں آپ خود ہی بتائیں. میں ویسے سالوں پراٹھے والا ہی تھا, ہر بندہ آئی تھنک کراچی میں پراٹھے والا ہی ہوتا ہے. بٹ میں نے جو ہے نا 20 کلو ویٹ کم کیا اپنا. اوہ مائی گاڈ. تو میری ایک ٹرانسفارمیشن تھی, 20 کلو میں نے ویٹ کم کیا تھا ڈائٹ اور جم اور یہ سب چیزیں کر کے. تو اس کے بعد سے میں اب بوائل ایگ اور کافی پر آ گیا ہوں ابھی بریک فاسٹ پہ. ورنہ دل بہت چاہتا ہے ابھی بھی, بٹ کبھی اگر چیٹ ڈے ہو جاتا ہے سیٹرڈے سنڈے کو, یا کہیں میٹنگ میں یا کہیں پہ ٹریولنگ کر رہے ہیں آپ کسی ایسے علاقے میں جہاں دیسی کھانا یا دیسی ناشتہ ضروری ہے. ادروائز جو ہے نا کوشش کرتا ہوں کہ وہ 20 کلو دوبارہ سے ریگین نہ ہو. موٹیویشن ہے کہ 20 کلو ٹرانسفارمیشن ہوئی ماشاءاللہ. تو وہ میں چاہتا ہوں دوبارہ نہ وہ آ جائے, کیونکہ بڑی مشکلوں سے بہت زیادہ ریسرچ اور بہت زیادہ ادھر ادھر جا کے, مطلب کچھ کھایا نہیں, بٹ وہ ڈائٹ اور جم, ٹرینر ہائر کیا, زبردست اور یہ سب کر کے جو ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے اگر انسان کچھ بھی کرنا چاہے نا, وہ اگر اس کے پیچھے لگا رہے وہ ہو جاتا ہے. وہ تو سر مطلب اتنے فکس شیڈیول میں آپ کے ڈیلی ورکنگ آورس کتنے ہو جاتے ہوں گے, یا چینج ہوتے رہتے ہیں یا فکس ہوتے ہیں؟ چینج ہوتے رہتے ہیں. ویسے میں سوتا بہت کم ہوں, 4 سے 5 گھنٹے بھی بہت مشکل ہوتے ہیں, 4 گھنٹے 5 گھنٹے. لیکن یہ غلط نہیں کرتے آپ اپنی ہیلتھ کے ساتھ؟ اس میں دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ہاں یہ غلط ہے بالکل, اور میں اس چیز کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا میں, بٹ میں آپ کو بتاؤں کہ کبھی کبھار آپ کو کرنا پڑتا ہے, مطلب 1 ہفتے 2 ہفتے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. ہاں کچھ پانے کے لیے کچھ, اور جس کی راتیں خراب ہوتی ہیں اس کے دن اچھے گزرتے ہیں. اور فری لانسرز کی نشانی ہے کہ انہیں راتوں میں تو راتیں اگر آپ کی بالکل ہی سکون سے اور گزریں گی, دیکھیں آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ بہت پہلے میں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ آپ نے جنگل کا شیر بننا ہے یا آپ نے سرکس کا شیر بننا ہے. تو اگر آپ سرکس کا شیر ہوتے ہیں, 3 وقت کا کھانا ملتا ہے آپ کو, پھر آپ پنجرے میں واپس چلے جاتے ہیں, لوگ تصویریں کھنچواتے ہیں, خوش رہتے ہیں, آپ بھی خوش رہتے ہیں. جنگل کا جو شیر ہوتا ہے اس کو پورا دن محنت کرنی پڑتی ہے, کھانا خود ڈھونڈنا پڑتا ہے, اور پورا جنگل اس کے پاس ایک اپارچونیٹی ہوتی ہے اور بہت آگے نکل سکتا ہے. اب اسی لیے جو ہے نا ضروری نہیں آپ ہفتے اتوار سو جائیں, آپ سیٹرڈے سنڈے زیادہ تر آپ کا تھوڑا کم کام ہوتا ہے. اگر آپ کو مارننگ شوز میں نہیں جانا ہے, میں اس لیے بہت سی دفعہ مارننگ شو اوائڈ کرتا ہوں کہ سیٹرڈے سنڈے میں سو جاؤں. بٹ میں نے ابھی گولف بھی کھیلنی شروع کی, تو میں نے گولف کے لیے صبح جانا پڑتا ہے. تو وہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اب آپ نے دیکھیں گولف کھیلنی ہے, آپ نے رات میں جاگنا ہے, تو گولف نہ کھیلیں آپ, تو آپ ایک اچھی چیز چھوڑ دیں. تو یا تو آپ رات میں جاگیں نا, تو آپ کی شاید فری لانسنگ یا کوئی پروجیکٹ ہے, کوئی پریزنٹیشن بنانی ہے, وہ پورے دن میں نہیں ہو سکتی, پورے دن میں 10 کالز آئیں گی. تو سونا ضروری ہے, بٹ آپ اس کو خود مینیج کر سکتے ہو. لیکن یہ بھی نہیں ہے, بہت سارے لوگ یہ ایکسکیوز دیتے ہیں میڈم کہ
इतने घंटे की नींद ज़रूरी है, मैं सो गया हूँ, अब वो प्रोजेक्ट छोड़ दिया, प्रेजेंटेशन छोड़ दी। गाना भी ज़रूरी है ना, गाना भी ज़रूरी है, ये सही बोला आपने हदील। जी नाज़रीन, होने वेला आ गया खूबसूरत सा ट्रैक सुनन दा, तुसी भी इंजॉय करो, असी भी इंजॉय करने आ, तो फिर वापस आओ तो यही असी खूबसूरत गुफ्तगू जारी रखांगे जी। दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, जो कीतियां हिल पूरियां गल्लां सारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा। मैनू ते दिलदार दी सोए, तेरे मुख मल ठार दी सोए, मैनू ते दिलदार दी सोए, तेरे मुख मल ठार दी सोए, मैनू तेरे प्यार दी सोए, मैनू तेरे यार दी सोए, सुख रैयत हौसल तूत मैं सरदारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा। तेरे नाल मैं दौड़ निभेसा, यारी चाड़ के दौड़ विखेसा, तेरे नाल मैं दौड़ निभेसा, यारी चाड़ के दौड़ विखेसा, कल हार गमा दे पैसा, सारे औखे भार में चेसा, दुख सह के खुशियां ते तू सवारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा। फुल्ला वांगू तू मुस्कावे, सारी जिंदगी ना मुरझाए, फुल्ला वांगू तू मुस्कावे, सारी जिंदगी ना मुरझाए, मैं काबिश रुल वजा भावे, तू हसदा वसदा रामे, तेरे काल खुदा गुरो के असदारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, जो कीतियां हिल पूरियां गल्लां सारियां करसा, दिलदारियां करसा ताबेदारियां करसा, दिलदारियां करसा। जी नाज़रीन, उम्मीद करने आ तुहानू ਇਹ ਟਰੈਕ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਜਾਰੀ सी फ्रीलांसिंग ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। अच्छा, तो फैल साहब ये बताइएगा कि आपने माशाल्लाह बहुत से स्टूडेंट्स को पढ़ाया है और पढ़ा भी रहे हैं, कुछ कोई ऐसे स्टूडेंट्स जो आपके लिए काफ़ी मोटिवेशन का बायस बने हों कि हाँ ये दैट वन इज़ द वंडरफुल पर्सन, इंस्पिरेशन फॉर अदर एंड आल्सो फॉर मी, कुछ ऐसा हुआ?
हाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मतलब आप देखिए पढ़ाना जो है ना, वो कहते हैं ना कि सबसे बड़ा जो टीचर है इस वक्त पूरी दुनिया में वो गूगल है। गूगल अगर आपने किसी सब्जेक्ट में PhD किया हुआ और दूसरा बंदा गूगल खोल के उससे सवाल करना शुरू कर दे, वो फेल कर सकता है। हाँ ऑब्वियसली फिर टीचर जो है वो पेपर जो बनाता है, क्विज बनाता है, वो इसलिए बनाता है कि बच्चा पास हो। अगर वो ऐसा बना दे कि बच्चा फेल हो तो बच्चा कभी भी पास नहीं हो सकता। बिल्कुल। वो ऐसा बना सकता है। सही तो मैंने जब भी पढ़ाया है तो कोशिश की खुद इतना पढ़ूं पहले या इतना सीख लूं कि जो चीज़ पढ़ाना जा रहा हूं तो उसमें मुझसे सवाल जब हो तो मैं अच्छा जवाब दे सकूं। क्योंकि अगर आपके सवाल अच्छे होते हैं तो फिर जवाब भी अच्छे होते हैं। सवाल ही आपके ख़राब होते हैं, फिर जो बच्चे हैं बहुत सारे ऐसे बच्चे मिलते हैं जिससे आपको खुद सीखने के लिए मिलता है। तो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मतलब कुछ मेरे साथ एक मेरे कोलीग थे जो कि अब मिडिल ईस्ट जा चुके हैं। तो इवेंट मैनेजमेंट उन्होंने मुझसे सीखी थी, बट मैंने बहुत ज़्यादा उससे सीखा कि मुझे शायद प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इतनी नहीं आती। बहुत सारी चीज़ों में मैं डॉक्यूमेंटेशन में उस वक्त इतनी नहीं कर पाता था, बट वो जो है डॉक्यूमेंटेशन में बहुत एक्सपर्ट था। उसने बहुत सारी एप्लीकेशंस ऐसी निकाल ली, मोबाइल ऐप्स, जिसमें आप अपनी चीज़ों को, टास्क को मैनेज कर सकते हो। तो बहुत लेकिन वही है कि टीचर को भी जो है ना ये हौसला रखना चाहिए कि वो सामने वाले से सीखे। वो ये ना कहे कि जी आप मुझे नहीं सिखाएं। मैं टीचर हूँ ये वाला रवैया नहीं रखना ऐसा भी चाहिए। तो होता है, टीचर वाकई में काफी ऐसे मिल और ये जाते ज़र्फ की हैं बात कि कभी होती है कुछ कि आप बात सीख बोलो तो कहते हैं कि अच्छा आप तुम मुझे सिखाओगे, इस तरह करके बड़ा ये ये बड़ा बड़ा ईगो का मसला आ जाता है। बहुत हैं ऐसे टीचर, और ऐसे लोगों को हमें भी कुछ चीज़ समझाना बड़ा मुश्किल है। अब मैं बहुत सी जगह, अब देखें, क्योंकि मैं पाकिस्तान में जो भी सेशन कराता हूँ, पाकिस्तान में मैं किसी से पैसे नहीं लेता अनटिल कोई कोचिंग कर रहा हूँ, वरना मैं पाकिस्तान, बट ये मैं बड़ा चूजी हूँ, मैं देख के जाता हूँ कि वहाँ सीरियस ऑडियंस हो। अब मैं देखता हूँ कि मैं नाम भी लेना चाहूँगा, डिजिटल कसूर के नाम से, कसूर में एक इदारा है, तो वो बहुत अच्छा काम कर रहा है। बहुत सालों से वो पढ़ा रहे हैं बच्चों को ऑनलाइन फ्री। मैं उनको देख भी रहा हूँ बहुत सालों से कि वो फ्री पढ़ा रहे हैं, कोई पैसे नहीं लेते। अच्छा। तो मैं ये देखता हूँ कि एक तो मुझे अगर कोई बुला रहा है तो सामने पैसे ना ले रहा हूँ, क्योंकि मैं पैसे नहीं ले रहा तो वो भी पैसे ना ले। तो ये रूल्स आपको बनाने पड़ते हैं अपने ब्रांड को अपलिफ्ट करने के लिए, वरना आपका ब्रांड खराब होता है कि आप किसी जगह जा रहे हैं, वहाँ पे सामने वाले ने 10 टिकट बेची हुई हैं, उसमें घपला कर दिया, आपका भी ब्रांड खराब हो गया। तो मैं ये देखता हूँ, फिर मैं ये देखता हूँ कि यार बंदा कितना फॉलो अप कर रहा है। तो अब मैं देखता हूँ कि यार बंदा बड़ा इंटरेस्टेड है, वो बार बार आपसे फॉलो अप कर रहा है, सर हमारे लोगों को पढ़ाएं, कोई पैसे भी चार्ज नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है वो भी किसी को सपोर्ट करना चाह रहा है, तो आप उसको सपोर्ट करें और फिर पढ़ाएं। और फिर क्योंकि उनको सीखने के लिए मिलेगा, अगर 100 बच्चे पर्सनल ब्रांडिंग या लिंक्डइन पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, तो उसमें शायद 10 लोग अपना ब्रांड बनाना शुरू कर दें। तो आपको तो सबसे बड़ी मोटिवेशन ये होगी कि यार इस बंदे को मैंने पढ़ाया था, ये लिंक्डइन पे एक्टिव ही नहीं था, ये कभी कोई पोस्ट ही नहीं डालता था, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे कोई पोस्ट ही नहीं डालता था। आप देखिए ना, व्हाट्सएप पे लोग स्टेटस डालते हैं, लेकिन कभी भी उसके एनालिटिक्स, उसके व्यूज़, क्या डालना है क्या नहीं डालना, कभी इसके बारे में सोचते ही नहीं है, बस सिर्फ स्टेटस डालते हैं। जी जी तो इस पे भी पूरी एक स्टडी वो है, मतलब कि साइंस है ये, कि आपने क्या डालना है फेसबुक पे, क्या डालना है, क्या लिखना है, कैप्शन कैसे होना चाहिए, क्या आप अट्रैक्टिव दिखो, आपको देख के लोग पूछें कि मतलब हाँ आप क्या काम कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो। इसमें भी ब्रांडिंग है अपनी। देखिए पर्सनल ब्रांडिंग ये है कि एक तो आपकी कोई भी फील्ड है ना, उसमें आपको जब रिसर्च किया जाए ना उस फील्ड को, तो आपका नाम आना चाहिए। एग्जैक्टली। लोगों के जहन में आए, या गूगल पर आए, या फेसबुक पर आए, लिंक्डइन पर आए, इंस्टाग्राम पर आए, क्योंकि इन्फ्लुएंसर्स इसी तरह से बने। जी जी इन्फ्लुएंसर्स जो है ना वो इसी तरह से बने। जो इन्फ्लुएंसर्स हैं पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में आया, फूड इन्फ्लुएंसर है, कोई फूड ब्लॉगर है, तो वो कैसे आया? क्योंकि वो रोज़ाना किसी ना किसी रेस्टोरेंट में वीडियो बनाते हुए, खाने का रिव्यू देते हुए, हर चीज़ करते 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 वो फूड ब्लॉगर बन गया। एग्जैक्टली। तो उसी तरह से अगर आपकी कोई फील्ड है तो आप उस फील्ड के मुताबिक वीडियोस, कंटेंट, पोस्ट आपकी उसी से रिलेटेड होनी चाहिए। अब ये नहीं कि आप जो है फील्ड कोई और है आपकी, और आप जो है डेंटिस्ट की तस्वीरें डाल रहे हैं, आप किसी के बैग की तस्वीर डाल रहे हैं कि मेरी दोस्त जो है ना सेल कर रही है, आपको खरीदना है तो बता दें। तो इससे क्या हुआ, आपका ब्रांड आउट होना शुरू हो जाएगा। लोग कंफ्यूज होंगे, भाई आप करते क्या हो? कभी आप बैग बेच रहे हो, कभी आप जो है ना डेंटिस्ट की तस्वीर डाल रहे हो कि डेंटिस्ट बहुत अच्छा है। तो आपको थॉट लीडर किसी एक चीज़ में बनना है, किसी 2 चीज़ों में, 3 चीज़ों में बनना है, उसके मुताबिक अपना कंटेंट डालना होता है रेगुलरली, तो आप थॉट लीडर बनना शुरू हो जाते हो। और आपके लिए फिर सर्च हो रही होती है, लिंक्डइन पे इसका ऑप्शन भी है कि लिंक्डइन बताता है कि किन कीवर्ड्स पे आपको सर्च किया जा रहा है। सही। तो मतलब फोकस्ड रहना ज़रूरी है। अगर आप फोकस्ड हो हर सेंस में, चाहे वो आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, पर्सनली है, जिस तरह से भी आप फोकस्ड हो, आपका बिजनेस इंशाल्लाह ज़रूर चलेगा। अच्छा, हर इंसान का अपना एक जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होती हैं आपके अपने लिए, पे मेरी लाइफ में मुझे ये काम करना है और इस टाइम पे ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है,
تو آپ کا ایسا کوئی می ٹائم ہے جب آپ چاہیں کہ اس وقت کام تو کرنا ہے لیکن اب یہ اس وقت میں ڈسٹرب نہیں ہونا چاہتا کسی کے بھی تھرو نہیں, کیونکہ یہ میرا اپنا ٹائم ایک سیلف میڈیٹیشن, ایسا کبھی کچھ ہوتا ہے؟ ہوتا ہے, لیکن اس میں بھی میں کچھ نہ کچھ سوچ رہا ہوں. دماغ آپ مطلب چھٹی کب دیتے ہیں اپنے مائنڈ کو؟ چل ہی رہا ہوتا ہے. جیسے کہ سیٹرڈے سنڈے جو ہے میں کوشش کرتا ہوں کہ میں مطلب یا تو ٹریولنگ ہو یا کوئی ایونٹ ہے یا کوئی جیسے آج پروگرام تھا یہاں پہ, تو اس طرح کے پروگرام ہو تب میں جاؤں. ادروائز سیٹرڈے سنڈے میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی کوئی اپڈیٹ, کوئی کورس کرنا, کچھ سیکھنا, کوئی پینڈنگ پروپوزل بنانا ہے, ورکہولک ہے بالکل آپ جیسے, جس تو کو وہ ضرور کروں میں. اور سنڈے ہوتا ہے کہ میں 2 سے 3 اخبار پڑھتا ہوں ریگولرلی پچھلے 10 سال سے, تو میں سنڈے کو 2-3 اخبار ضرور پڑھتا ہوں. تو وہ یہ ہے کہ اگر جیسے اخبار نہ پڑھوں تو وہ اخبار ایک ہفتے تک گاڑی میں لے کے گھومتا ہوں. اچھا, یہ میں نے نہیں پڑھی, یہ بھی پڑھنی ہے. تو ہاں یہ پڑھنی ہے. اسی طرح سے گوگل کروم کا اگر ٹیب ہے تو اگر میں نے 10 ٹیب کھولے ہیں کہ یہ آرٹیکل پڑھنا ہے یا اس کو جواب دینا ہے, تو وہ 10 ٹیب جب تک بند نہیں ہوتے جب تک میں اس کو جواب نہ دے دوں یا وہ چیز پڑھ نہ لوں. تو یہ ہر جگہ وہ اپلائی ہوا ہے. اگر کتاب ہے اور کمرے میں رکھی ہوئی ہے اور اس میں 4 پیج پڑھے ہوئے ہیں تو اس میں نشان لگا ہوا ہے 4 پیج پڑھے ہیں, تو وہ کتاب میں کہتا ہوں وہ ہٹائیں نا میرے پاس سے جب تک وہ کتاب ختم نہ ہو. کنٹینیو تو کرنا ہے. وہی کتاب بھلے 1 مہینے تک میں لے کے گھوموں, جہاز میں بھی وہی لے کے گھوم رہا ہوں, لیکن وہ کتاب جب تک ختم نہیں ہوگی. میں نے یہ تو سب سے فلاسفی اچھا اس وقت کیا آپ نے پڑھا ہے؟ کوئی ناول ہو, کسی کا کوئی, کسی رائٹر کا کوئی بک ہو جو آپ شیئر کرنا چاہیں؟ Which kind of books you study? میں لیڈرشپ پہ پڑھتا ہوں, مارکیٹنگ پہ پڑھتا ہوں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ اب کیونکہ پڑھ رہا ہوں, کام بھی کرتا ہوں. کس رائٹر سے زیادہ موٹیویٹ ہوتے ہیں؟ میں ڈاکٹر مارشل گولڈ اسمتھ, ان کی لیڈرشپ کی کتاب ہے. ان کو پاکستان میں بلا بھی چکا ہوں. پاکستان پہلی دفعہ آئے تھے, میں نے یو ایس سے بلایا تھا ان کو. یہ دنیا کے نمبر 1 تھنکر ہے. اچھا, اور ون آف دا ایکسپینسو ٹرینر. پاکستان میں ان کو 2 دن کے لیے میں نے بلایا تھا بہت سالوں پہلے. ان کی کتابیں بھی پڑھتا ہوں, ان کے آرٹیکلس بھی بہت پڑھتا ہوں, ان کی پوسٹ بھی بہت پڑھتا ہوں. ڈاکٹر مارشل گولڈ اسمتھ ان کا نام. ادب سے بھی کوئی ہے دلچسپی؟ جی, شعر و شاعری پڑھتے ہیں یا خالی صرف اپنا یہی؟ شعر و شاعری کا بہت شوق ہے. پہلے ایف ایم سنتا تھا میں, اور اب اس کا بھی ٹائم نہیں اس ملتا کا ہوگا. ٹائم نہیں ملتا ہے اب, کیونکہ جو ہے نا جب سے اینڈرائڈ آئے ہیں گاڑیوں میں بھی, تو اب اس کے اندر بھی آپ کچھ نہ کچھ لگا دیتے ہیں. کوئی وائس نوٹ سن رہے ہیں آپ. اچھا, میں نے کیونکہ فیس بک میں ہمیشہ ٹاپک کو پوسٹ کرتی ہوں, تو ایک کویشچن ہے وہ میں آپ سے ضرور پوچھوں گی. ون آف آر ویری گڈ فرینڈ اینڈ کولیگ سارا خان از آسکنگ کہ ہاؤ ول ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ contribute to develop skills that are in demand in the freelance market? ہاں دیکھیں, ووکیشنل جو انسٹیٹیوٹس ہیں پاکستان میں وہ اچھا کام کر رہے ہیں بہت سالوں سے. اگر وہ ٹرینڈنگ اسکلز اٹھائیں, جیسے گرافک ڈیزائننگ ہے. گرافک ڈیزائننگ میں ہر بچہ کوئی نہ کوئی, چاہے وہ میڈ ہو, چاہے وہ ہاؤس وائف ہو, چاہے وہ پروفیشنل ہو, گرافک ڈیزائننگ سیکھ لیتا ہے. وہ سیکھ لیتا ہے. ہاں سیکھ لیتا ہے, کیونکہ وہ کانٹینٹ ایڈنگ نہیں سیکھ سکتا اگر اس کی انگریزی اچھی نہیں ہے. تو گرافک ڈیزائننگ مطلب ٹرینڈنگ اسکلز ان ووکیشنل انسٹیٹیوٹس کو نہ صرف لانچ کرنے چاہیے, بلکہ اس کے جو ٹرینرز ہیں نا وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. وہ ایسے اٹھانے چاہیے جو کہ فری لانسرز ہوں یا کما چکے ہوں, اپنی ایجنسی بنا رہے ہوں. کیونکہ میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ اگر وہ آپ نے سکھا دی اس ووکیشنل انسٹیٹیوٹ نے, اور وہ بندہ اپنے آپ کو سیل ہی نہیں کر پا رہا. کیونکہ اس وقت کیا ہے, مارکیٹ میں آپ دیکھیں ٹرینرز بہت ہیں لیکن کام نہیں. لوگ کہہ رہے ہیں یار ہمیں 20,000 روپے میں ٹریننگ کرا دیں. اور کمپٹیشن بہت بڑھ گیا ہے پلیٹ فارمز پہ. ٹرینرز اتنے بڑھ رہے ہیں, جو میں نے ابھی لاسٹ ایک مارننگ شو میں بھی کہا تھا, بڑا وائرل ہوا تھا, کہ میں نے کہا تھا میری فیلڈ ہے حالانکہ یہی, لیکن میں کہوں گا کہ ٹرینرز جو ہیں وہ پڑھا کے آڈی میں گھوم رہے ہیں, اور جو ٹرینیز ہیں وہ ابھی بھی بس اور گاڑی میں گھوم رہے ہیں. جیسے ہر کوئی انفلوئنسر بنا ہوا ہے, جس سے پوچھو وہ انفلوئنسر یا وہ ڈیجیٹل کریٹر ہے. آپ فیس بک میں جا کے دیکھیں یا لنکڈن میں, ایوری بڈی از ڈیجیٹل کریٹر, ایوری بڈی از انفلوئنسر. کتنا ایزی ہو گیا سب کے لیے اپنے لیے یوز کرنا. ایوری بڈی از انٹرپرینور. آپ دیکھیں بہت سارے آپ ایسے لوگوں کو دیکھیں گے جو یوٹیوب پہ آپ کو بتانا, آپ کو ایک سروس سیل کر رہے ہیں کہ جی ہم آپ کی مونیٹائزیشن کرا سکتے ہیں اگر آپ کوئی میڈیا میں ہیں یا کچھ ہیں, آپ کا چینل بنانا ہے. لیکن آپ ان کا چینل خود دیکھیں, وہ 1000 سبسکرائبرز بھی نہیں ہوں گے. تھکا ہوا ہے. تو وہ دوسرے کا کیا کریں گے, وہ دوسرے کا کیا کریں گے. تو یہ ہمیں دیکھیں گے, لیکن عوام جو پبلک ہے نا اس کو دیکھنا چاہیے کہ آپ جس سے پڑھ رہے ہیں کیا اس کے خود کے یوٹیوب کے سبسکرائبر ہے, مونیٹائز ہے چینل, اس میں ایڈز آ رہے ہیں. نہیں آ رہے تو آپ کیسے سیکھ سکتے ہیں, اس سے لوگ سیکھتے ہیں. اچھا, ایک چیز میں سب سے پوچھنا چاہوں گی, لیکن اگین نو ہارش فیلنگ, کیونکہ ہم جب باہر کی کنٹریز میں دیکھتے ہیں تو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہر چیز اتنی اچھی ہوتی ہے, سہولتیں بھی بہت ہوتی ہے, دماغ بھی بڑا چلتا ہے بندے کا. جس کا دماغ نہیں چلتا اس کا بھی چلنے لگ جاتا ہے. بٹ وین وی سی ان آر کنٹری تو سچویشن تھوڑے سے آگے پیچھے ہیں, فائنینشیل ایشوز بہت ہیں, جابس نہیں ہیں,
کچھ ایسے لوگ ہیں جو بہت ساری ڈگریاں لے کے بھی جاب لیس بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان ساری سچویشن میں ایک پازیٹیو مائنڈ کیسے کریٹ کریں اف یو آر این انٹرپرینور؟ سو ون بائی ون. سب سے پہلے آئی تھنک تو فیصل اور ٹائم ہمارا اسی میں گزر جائے گا. دیکھیے میرے خیال سے پازیٹیو بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, کہ پازیٹیو اگر انسان نہیں ہے تو بھلے جتنا کچھ آتا وہ کچھ نہیں کر سکتا. تو آپ کیسے پازیٹیو رہتے ہیں اتنا زیادہ اسٹریس میں؟ مطلب ہم ہمیشہ انڈر پریشر رہتے ہیں ورک لوڈ ہونے کے بعد. ابھی دیکھیں لوگوں کی آج کل ٹینشن کیا ہے کہ مرغی جو ہے 700 روپے کی ہو گئی ہے, تو ہر گھر میں جاؤ تو ٹینشن یہ ہے کہ مرغی 700 کی ہو گئی ہے. اچھا, اس میں ایگزامپل پہلے دینا چاہوں گا کہ میں ایک صاحب سے, گورنمنٹ آفیسر سے, میں ان کو سیشن پڑھا رہا تھا, تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ یار آپ جتنی برانڈنگ مجھے پڑھا رہے ہیں کہ پرسنل برانڈ میں یہ کرنا ہوتا ہے, ایسے پوسٹ کرنا ہوتا ہے, یہ کانٹینٹ ڈالو تو آپ برانڈ بن جاتے ہو, اور لنکڈن ایسے چلاؤ, اور ہمارے ادارے میں تو الاؤ ہی نہیں ہے ہمیں چیزیں بتانا جس ادارے سے وہ تعلق رکھتے تھے. تو میں نے ان سے ایک سوال پوچھا, میں نے کہا آپ کو کیا یہ پتہ ہے کہ کیا الاؤ ہے آپ کو؟ تو انہوں نے کہا کہ کبھی میں نے سوچا نہیں اس بارے میں. تو اس پہ مطلب آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ انسان اگر پازیٹیو رہنا چاہتا ہے نا تو پازیٹیو ہی سوچے گا. مطلب اف یو ڈو وٹ یو ہیو بین ڈوئنگ یو ول گیٹ وٹ یو ہیو بین گیٹنگ. اگر آپ نے پازیٹیو رہنا ہے تو پازیٹیو. اگر آپ کی تنخواہ 25,000 ہے اور آپ کے آس پاس جتنے بھی آپ کے دوست یار ہیں جن کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں ان کی بھی تنخواہ اتنی ہے, تو آپ کی کبھی بھی 1 لاکھ نہیں ہوگی. اگر آپ کے آس پاس جو دوست ہیں یا آپ جن سے ملتے ہیں ان کی تنخواہ 1 لاکھ ہے, 2 لاکھ ہے, تو آپ شاید وہ آپ کو سکھائیں, آپ ان کو مینٹور بنائیں, موٹیویٹ ہوں, پازیٹیو رہیں, تو آپ کی تنخواہ بھی بڑھ جائے. ورنہ آپ زندگی بھر وہی کمائیں گے جو آپ کے دوست جس موٹیویشن میں رہے. تو آپ اگر پازیٹیو چیزیں سوچیں, جیسے ابھی آپ نے کسی گروسری آئٹم کا ایگزامپل دیا کہ آپ نے جو ہے یہ اتنے مہنگی ہو گئی, تو آپ یہ دیں گے سستی کیا ہے, آپ کے بجٹ میں کیا ہے. آپ چاہیں وہ ریلیشن شپ کی بات کریں, آپ گھریلو کی چیزوں کی بات کریں, آپ پروفیشنل پرسنل چیزیں جو بھی دیکھ لیں, اگر ہر چیز میں, جو کہ میں خود بھی اپلائی کرتا ہوں, صرف آپ خوش رہنے کی کوشش کریں, کیونکہ سیٹسفائیڈ لائف از مور دین امپورٹنٹ دین سکسیزفل لائف. تو اگر آپ صرف سکسیزفل لائف کے پیچھے بھاگیں گے تو وہاں آپ نیگیٹو ہو سکتے ہیں کہیں پہ, لیکن اگر آپ صرف پازیٹیوٹی کی طرف بھاگیں تو آپ پازیٹیو ہوں گے. اگر آپ نے 1-2 چیزیں نیگیٹو رکھ لی اپنی دنیا میں, یار یہ میرے ساتھ تو یہ ہے, یار میرے ساتھ آپ کو پتہ ہے میں کہاں سے آتا ہوں, یار آپ کو پتہ ہے میرے ساتھ کتنے مسئلے, آپ تو یہاں, تو آپ نے صرف پازیٹیو دیکھنا ہے. پازیٹیو دیکھ دیکھ کے آپ پازیٹیو ہو سکتے ہیں. ہمارا پنجاب کیسے پازیٹیو رہتا ہے؟ پنجاب میرا خیال یہ ہے حدیل کہ کنسسٹنسی از دا کی ٹو سکسیس. آپ اگر کنسسٹنسی آپ کی لائف میں ہے تو میرا خیال ہے پھر آپ تمام حالات سے مقابلہ کر سکتے ہیں. تو کنسسٹنسی ہونی چاہیے. یہ فلکچویشن ہماری لائف میں آتی رہتی ہے اور حالات بدلتے رہتے ہیں, انہی کے ساتھ ہم نے رہنا ہے, لیکن کنسسٹنسی کے ساتھ. کے میں اس میں 2 باتیں ایڈ کروں گی. پہلے تو کچھ بات تو فیل صاحب نے پہلے ہی بول دی کہ خوش رہنا ضروری ہے. مطلب جو جتنا ہمیں مل رہا ہے نا, اور یہ تو ہمارے دین کا حصہ ہے کہ مطلب جو مل رہا ہے پہلے اس پہ شکر کرو, اس پہ خوش ہو, انشاءاللہ اس سے بہتر ملے گا ہی. اور یہ تو آبویس سی بات ہے کہ مطلب ہمیشہ ایک جیسا وقت تو نہیں رہے گا, اس سے بہتر آئے گا. اور اگر ہم اس پہ پہلے صبر کر لیں گے نا کہ جو ہے ابھی وہ اچھا ہے, اس سے بہتر میں ضرور لے لوں گی. اچھا, دوسری بات ساتھ میں یہ ایڈ کروں گی کہ آبویسلی یو پیپل نو کہ مطلب جو اس طرح کی فیلڈ میری ہے تو اس میں نا ہم جس طرح کے لوگ روز دیکھتے ہیں تو وہ اس طرح کے سچویشنز میں ہوتے ہیں, چاہے وہ بیماری کے سینس میں ہو, چاہے وہ کبھی خوشیاں بھی آ رہی ہیں, کبھی غم آ رہا ہے, تو ان کو دیکھ کے نا ہم لوگ بہت موٹیویٹ ہو جاتے ہیں کہ مطلب ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ جس سچویشن میں ہیں اور ہم جس سچویشن میں ہیں, ہم کیوں ناشکری کریں. ہمیں جو مل رہا ہے ہمیں پہلے اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے. ان سے ہمیں موٹیویشن لینی چاہیے کہ یہ لوگ اس حال میں بھی تو اتنا اچھے طریقے سے شکر ادا کر رہے ہیں, تو ہم اس سے بہتر حال میں ہو کر کیسے ناشکری کر بہت سکتے ہیں. سپر, اور گریٹیٹیوڈ ضروری ہے. ایگزیکٹلی. اور جب ہم یہ چیز کرتے ہیں تو ہم آگے بڑھنے کی خود شوقین ہو جاتے ہیں کہ مطلب انشاءاللہ یہ وقت ابھی اس طرح سے ہے, اللہ نے اتنا جب دیا ہے تو اس سے آگے اور بہتر ہے. تو بس یہ اتنی سمپل سی بات. سندھ کیسے پازیٹیو رہتی ہے؟ سندھ ہماری, میں سمجھتی ہوں کہ انسان کی جو نیچر ہوتی ہے نا, اگر آپ اپنی نیچر کو سمجھ لیں اور اس قدرت کے نظام کو سمجھ لیں ایک بار نا, تو وہ آپ کو پازیٹیوٹی کا ہی درس دے رہی ہوتی ہے. کس طرح آپ کا اپنے ٹائم پہ دن ہوتا ہے, ٹائم پہ رات ہوتی ہے. اوپر والے نے جس قسم کے, اچھا پھول ہے, بہار ہے, ہر پھول کے کھلنے کا ایک ٹائم ہوتا ہے. اب اگر ہر پھول بولے کہ ہر سیزن میں میرا ٹائم چلے تو کسی اور کا ٹائم نہیں آئے گا. تو آپ جو ہے اس چیز کو اگر بلیو رکھیں
کہ میرا وقت آئے گا اور میرا جب وقت آئے گا تب پھر ہر چیز کا ایک اپنا مقرر ٹائم ہوتا ہے. اس سے پہلے آپ چاہے بے شک آپ بہت ہی اچھے کیوں نہیں ہیں, لیکن کیونکہ آپ کا وقت نہیں ہے تو آپ اپنے آپ کو نہیں منوا سکتے, اپنا بہت ٹائم اور کسی اور کے وقت کو بھی نہ مارے. تو اسی طرح آپ جو ہے یہی پازیٹیوٹی ہے, ایک ہر کوئی اپنے وقت کے حساب سے چلے, شکر کرے, پازیٹیو رہے. تو پھر صاحب کے میسج سے بھی میں جو ہوں بالکل ایگری کروں گی کہ پازیٹیوٹی دیکھیں, آپ نے پازیٹیو رکھنا ہے, پازیٹیو وائبس ایک دوسرے سے لینی ہے. نیگیٹیوٹی کو سوچیں کہ آپ یہ نہ دیکھیں جو چیز نہیں ہے, آپ یہ دیکھیں کہ کیا چیز ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ کیا اویل کر سکتے ہیں. اگر آپ نہ کرنے پہ آئے تو پھر تو ہزاروں چیزیں کہ آپ بیٹھ جائیں کہ فلاں کے ساتھ یہ ہوا ہے, اس کے ساتھ یہ ہوا ہے, میرے ساتھ میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. تو یہ چیزیں اگر آپ سوچیں تو آپ ایک لائف کو چیلنج لے کے بیٹھے کہ آپ زندہ ہیں. اگر آپ جو ہے اس چیز پہ کسی بھی فیلڈ میں کسی بھی آپ کے اس میں چل رہے ہیں, آپ کے ہاتھ میں سلامت ہے, تو اوپر والے نے آپ کو ایک موقع دیا ہے, مطلب آپ کے پاس موقع ابھی بھی ہے. سو یو ہیو ٹو اویل دیٹ موقع. Last but not the least, کیونکہ میں اپنی تعریف نہیں کروں گی, بٹ میں خود کہتی ہوں آن اسکرین یا کہیں پہ بھی, میرے فرینڈس بڑا حیران ہوتے ہیں مجھے دیکھ کے کہ یو نو, اب میں پھر تعریف نہیں کر سکتی, چلو مجھے الفاظ دے جسٹ سے کہ یار تم اتنی پازیٹیوٹی لاتی کدھر سے ہو. تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں چاہتی ہوں سب خوش رہیں اور میں سب کو خوش رکھوں بھی. سو آئی ایم دا پرسن کہ جو ہمیشہ کوئی گیٹ ٹوگیدر کر رہا ہوتا ہے, کوئی میٹ اپس کر رہا ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ. اینڈ میرے فرینڈس جو ہے, میں لاہور سے آتے ہیں, بلوچستان سے آتے ہیں, KPK سے آتے ہیں, جسٹ بیکاز کہ حدیل کی آج گیدرنگ ہے تو حدیل نے بلایا. تو وہ دیٹ از آلسو کہ جب آپ یونائٹ رہتے ہو, ساتھ رہتے ہو, تو اس سے بھی ایک اچھی ویو آتی ہے. آپ مختلف لوگوں سے ملتے ہو, جیسے بیکاز ناؤ آئی موو ٹو دبئی, تو وہاں پہ ڈائیورسٹی ہے, تو ہم ہر طرح کے لوگوں سے ملتے ہیں, تو اس سے بھی ایک پازیٹیو انرجی رہتی ہے. لیکن بہت ہی پازیٹیو انرجی کی بات کی ہے, اور بالکل اسی پازیٹیو اور پازیٹیوٹی اور اسی خوبصورت سے میسیجز کو لے کر ہم جو ہے اس پروگرام کا, کیونکہ ایک وقت ہوتا ہے, اور تو فیض صاحب آپ کو تو پتہ ہے کہ وقت کی گنجائش, وقت کے دامن میں جو ہے اتنی گنجائش اب نہیں رہتی کہ ہم اب اس میں کچھ ایڈیشنل کچھ اور کر سکیں. تو آپ سب سے پہلے تو ہمیں اور اپنے لسنرز کو ایک ایسا موٹیویشنل ایک میسج جو آپ دینا چاہیں. میں بس یہی کہوں گا کہ ابھی بھی جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو ساتھ ہیں ہمارے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں, کہ ابھی بھی موقع ہے کہ آپ کچھ ایسا سوچیں کہ کچھ نیا کریں. ابھی بھی بہت ٹائم ہے ہر کسی کے پاس, اور کچھ نیا کریں. اپنے آپ کو کچھ حصوں میں بانٹیں. پہلا حصہ رکھیں ریلیجیس اسپریچول حوالے سے, جس پہ ہم سب کام کر رہے ہیں. اللہ ہم سب کو ہدایت دے اس چیز پہ. دوسرا حصہ آپ رکھیں, دوسرا حصہ اپنے آپ کو جو ڈیوائڈ کریں گے وہ آپ رکھیں اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور جو تیسرا حصہ ہے وہ آپ رکھیں کہ جو کام آپ کر رہے ہیں, چاہے وہ جاب ہو, فری لانسنگ ہو, یا جو بھی کچھ ہو, اس میں کیا آپ نیا کر سکتے ہیں, اس کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں. تیسرا حصہ آپ جو ہے نا, مطلب یہ 3 حصے تو بہت زیادہ ضروری ہیں. اور چوتھا حصہ آپ یہ رکھیں کہ آپ سوسائٹی کے لیے, پڑھانے کے لیے, کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے کچھ رکھیں. تو اپنے آپ کو 4 حصوں میں آپ ڈیوائڈ کریں. پہلا حصہ آپ اسپریچول, دوسرا حصہ آپ جو ہے نا اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا, تیسرا حصہ جو ہے نا آپ جو جاب کر رہے ہیں یا کوئی فری لانسنگ کر رہے ہیں یا کوئی پروجیکٹ ہے آپ کے پاس, تو آپ اس کو ٹاسک کو اپنے اس میں کیا نہیں امپروومنٹ یا کیا کچھ کیسے کر سکتے ہیں. اور جو چوتھا حصہ ہے وہ آپ کوشش کریں سوسائٹی میں کیسے کنٹریبیوٹ کریں, کچھ دینا ہے جو آپ کو آتا ہے. آپ یوٹیوب پہ پڑھانا شروع کر دیں, آپ فیس بک پہ پڑھانا شروع کر دیں. تو یہ 4 حصوں میں اپنے آپ کو ضرور ڈیوائڈ کریں. بہت ہی خوبصورت میسج اور بہت ہی زبردست قسم کی موٹیویشنل آپ نے جو ہے اپنی لائف جرنی ہمارے ساتھ شیئر کی. ناظرین, امید आहे त तव्हांखे अॼु जो प्रोग्राम ॾाढो इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन सां भरपूर लॻो हूंदो. ऐं जीअं त फ्रीलांसिंग ते असां अॼु डिस्कस कयोसीं पए त असांजी यंग जनरेशन जेका आहे उन जे लाइ ॾाढो जेको आहे, जेके पंहिंजो फ्यूचर ऐं पंहिंजो बिज़नेस शुरूआत करण ते सोचनि था पिया, उन्हनि जे लाइ ॾाढी इंफॉर्मेशन सां भरपूर अॼु जो असांजो प्रोग्राम हूंदो. बसि हिकिड़ी दिलि में जेको आहे न हिकिड़ो जेको आहे सो खलल हिकिड़ो रहिजी वियो आहे, नंढड़ी ख़्वाहिश त काश का कॉल अचे. अॼु असांजे नाज़रीन असां सां कॉल्स जे थ्रू शामिलु न थी सघिया, पर ईंदड़ हफ़्ते ज़रूरु तव्हां शामिलु थिजो, छो त तव्हांजी शमूलियत जेका आहे असांजे हिन गुलदस्ते जहिड़े हिकिड़ो प्रोग्राम जेको आहे इन में ख़ुशबू आणींदी आहे. सो घर भातियुनि जो जेको कॉन्ट्रीब्यूशन हूंदो आहे, तव्हां हर ॾिसंदड़ जेके हूंदा आहिनि उहे जेको आहे पंहिंजे
मोहब्बत सां हिकिड़ो जेको इज़हार कंदा आहिनि तव्हांजे कॉल जे थ्रू, असांखे ॾाढी ख़ुशी थींदी आहे. सो नाज़रीन, ईअं ई अॼु जो वक़्तु ख़तमु थियण वारो आहे. सो ईंदड़ हफ़्ते वरी तव्हां सां गॾु मिलंदासीं. तेसि ताईं इजाज़त ॾियो पंहिंजी होस्ट पाक पीरज़ादा खे. अला भाई. जी मां ग्रानो दा ودي موږ نن پروګرام امید لرم چې تاسو به دا خوښ کړی وي. لیکن لږ زه تاسو سره نن خفه یم چې تاسو لایو کال موږ ته نه وکړه چې موږ ته دې اندازه خو دې وسې تاسو موږ پروګرام چونه خوشوي لګیا دی. لیکن خیر دی چې فرق نه پریوځي. ان شاء الله بلې هفته ته به تاسو لازمي موږ سره به کال سره به اډ کیږي او موږ ته به لازمي راشوي چې تاسو موږ پروګرام چونه خوشوي لګیا یې. امید لرم چې تاسو به نن چنه چا عزت کړی وي موږ پروګرام چا او ان شاء الله دغه جو موږ خپل کوشش وی چې تاسو دی پاره یو نوې انفارمیټیو خبر درته وکړو. هغه په تاسو روټین کې یو ایډیشن کیږي او هغه به ډیر ښه چیرې امپریشن براړي او تاسو ته مختص ژوند کې به ډیر پکار وي ان شاء الله. نن دی پاره دغونه هی ان شاء الله به بل هفته ته به ضرور ملاو کیږو. اوس وخت کیږي دی مستوي بلوچستان ہوتا جی گلے چاروں کا پروگرام ہے کہ اس ٹائم جو جلدی کو 2 گھنٹہ بھی کم ہے. میں نے خیال ہے ریکویسٹ کریں کہ کم پروگرام ہے ٹائم دے ماں پکنے بلے آئی گنے کہ ایسے اما پتہ کوشش کریں کہ دیگر بھی لاتے سیگمنٹس ایئر پکنے. امید ہے کہ جو میرا مرچی ٹاپک دوست ضرورتی فیڈ بیکس ہمارا فیس بک پہ دے یا ہر کجا شو میں پلیٹ فارم ہنستے ہیں. یو کین گیو یور فیڈ بیکس دیئر کہ ہم اچھے بڑا وتی پروگرام امپروو کرت کرنا کچھ ہم ٹاپک کرت کرنا اور کہ اس دن چے نو کی چیز اما کرت کرنا یک چیزیں میں ضرور ایڈ کرنی. اور آئی پت کے اس میں پنجاب میں نم کر رہی ہیں آئیش کے ہم چونکہ سرا مرچی گو میں ایکسپرٹ کہ وی شوڈ ڈو کنٹریبیوشن. اما ہمیشہ اللہ سے شکایت کرنا کہ مرا اللہ نداتا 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 اللہ ہما مردم رداں کہ آ مردم دومیا رداں. تو کوشش پہ کنے کہ وتی نالج ہے وتی انفارمیشن ہے قبرہ مبری وتی نالج ہے کہ اس نے مردم مرا شیئر پہ کنے. انشاءاللہ نیکسٹ ویک زندگی بو گرنگوش میں ملاقات بھی وتی خیالہ پہ کنے وتی کشوگر خیالہ پہ کنے. نمبری پنجاب پہ نیم گا پاکستان زندہ باد. تھینک یو حدیل جی. ناظرین ہون ویلا آ گیا تھوڑے کو اجازت چاہتا دل تے نہیں کردا لیکن کی کریے کہ ایک فارمیٹ دا حصہ ہے گا کہ وقت کے مطابق سانو تھوڑے تو اجازت لینی پیندی ہے. تے امید کرنی تانوں اج دا شو بھی بڑا پسند آیا ہوئے گا اور تھوڑے واسطے کافی انفارمیٹیو رہا ہوئے گا کیونکہ اسی اس وقت عہد کیتا ہے کہ انٹرٹینمنٹ تے ہے ہی ہے ہر جگہ تے تانوں ویکھن نوں ملدی ہے چاہے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہو یا دوسرے پلیٹ فارمس ہون. لیکن انفارمیشن جڑی ہے وہ بھی بہت زیادہ میٹر کردی ہے کہ انفارمیشن جڑی ہے ہوئے اور وہ والی انفارمیشن جڑی نہ صرف تواڈے بلکہ ساڈے سب دے کام آ سکے. تے اج بڑا حسین موقع سی اپرچونٹی تسی اویل کردے کالس دے ذریعے بہت سارے کیوریس جنیاں بھی سانیاں کوئی بھی آئیڈیا تسی اویل کر سکدے سو ساڈے بعد کولو. لیکن خیر کوئی گل نہیں اگلے ہفتے اسی انتظار کران گے. ادو تک سانو تو اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.
ਕਿਤੇ